فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة المائدة اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذین ہادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروه ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين سورہ مائدہ کی جو آیات 41 سے 86 تک ہیں یہ اس سورہ مبارکہ کا قلب ہے. ویسے بھی فزیکلی بھی درمیان میں ہے, اس سے پہلے 40 آیات ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں اور اس کے بعد جو ہیں 34 آیات آئیں گی جن پر اس سورہ مبارکہ کا اختتام ہوگا. یہ جو 36 آیات ہیں 41 سے 86 تک, یہ قلب ہے. اس میں خطاب ہے مسلمانوں سے اور خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور انہیں جہاں مثبت احکام دیے جا رہے ہیں وہاں پر جو دو گٹھ جوڑ اسلام کے مقابلے میں بن چکے تھے, قائم ہو چکے تھے, ان میں سے ایک کی طرف بہت ہی بلیغ اور جامع الفاظ کے اندر جو ہے یہاں رہنمائی کی جا رہی ہے. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر, آپ کو رنج اور غم میں مبتلا نہ کر دیں وہ لوگ جو کفر کے لیے پھرتیاں دکھا رہے ہیں, چالیں چل رہے ہیں, وہ اپنے اپنی سے چالیں چل رہے ہیں تاکہ اسلام اور ایمان کے راستے کو روک دیں. يسارعون في الكفر, اب وہ کون ہیں؟ دو کیٹیگریز, من الذین قالوا آمنا بافواہم, ان میں سے بھی کہ جو کہتے ہیں اپنے منہ سے کہ ہم ایمان لے آئے, ولن تؤمن قلوبهم, جبکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے, یعنی منافقین. ایک گروہ یہ ہے مخالفین کا, اور جو بھی شرارتیں کر رہے ہیں اس کے لیے اپنا زور لگا رہے ہیں. من الذین قالوا آمنا بافواہم ولم تؤمن قلوبهم, ان میں سے وہ کہ جو
کہتے ہیں اپنے منہ سے کہ ہم ایمان لے آئے حالانکہ ان کے دل ایمان نہیں لائے. وَمِنَ الَّذِينَ هَادُوا, اور دوسرا فریق جو ہے جو اس گٹھ جوڑ کا, وہ ہیں جو یہودی ہیں. ان کی صفات کیا ہیں؟ سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یاتوک. سمع یسمعو سننا, اب اسی سے بنا سامع سننے والا, اور سماع یہ گویا کہ مبالغے کا صیغہ ہے, خوب خوب سننے والا, توجہ سے سننے والا, بڑی محنت سے سننے والا, پوری توجہ سے سننے والا. سماعون للکذب, اچھا اسی سماع کے اندر آتا ہے مان لینا بھی. سمع اللہ لمن حمدہ, اس کے کیا معنی؟ اللہ نے سن لیا, اس کا مطلب یہ قبول کر دی دعا اللہ نے اس کی جو اس کی حمد کرتا ہے. تو سماعون للکذب, یہ جھوٹ کے لیے ہمیشہ کوشاں رہتے ہیں, تلاش کرتے رہتے ہیں, خوب غور سے سنتے ہیں, اسے قبول کرتے ہیں. سماعون لقوم آخرین, اور یہ آتے ہیں سننے کے لیے پوری توجہ کے ساتھ ایک اور قوم کے لیے, دوسرے لوگوں کے لیے, یعنی جاسوس بن کر آتے ہیں. انہیں جا کر کہیں اور جو ہے رپورٹ کرنا ہوتا ہے, انہیں جا کر بتانا ہوتا ہے. لقوم آخرین لم یاتوک, جو آپ کے پاس نہیں آئے. یہ ہیں اصل میں, ایک یہودی وہ ہے کہ جو بہت ہی کٹر یہودی تھے, اور کسی درجے میں بھی کوئی مفاہمت کرنے کو مسلمانوں کے ساتھ حضور کے ساتھ تیار نہیں تھے. وہ تو ظاہر بات ہے حضور کے پاس آتے ہی نہیں تھے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. کچھ یہودی درمیانے درجے کے تھے, جیسا کہ سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے آغاز میں عرض کیا کرتا ہوں کہ وہاں ان یہودیوں کا بھی ذکر ہے کہ جو کہتے تھے کہ ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں, ہم مانتے ہیں آخرت کو بھی, ہمیں بھی مومن مانو, ہم اگر صرف محمد کو نہیں مانتے تو اس سے کیا فرق واقع ہوا. وہ چاہتے تھے کہ ہمیں مومن تسلیم کیا جائے. بہرحال یہ وہ لوگ تھے کہ جو پھر جاسوس بن کر آتے تھے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جب اِذَا لَقُوكُمْ آمَنَّا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ, جب تم سے ملاقات کرتے ہیں مسلمانوں تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے, ہم بھی مومن ہیں. جب اپنے شیطانوں کے پاس جاتے ہیں, شیطان کا لفظ خاص طور پر آیا, سرکشی, انتہائی سرکش, یعنی جو ان کے سب سرکش ہیں, جو بڑے سردار ہیں, ان کے چودھری ہیں, ان کے پاس جاتے ہیں تو کہتے ہیں انا معاکم انما نحن مستہزئون, ہم تو آپ کے ساتھی ہیں, ہم کہیں ان پر ایمان نہیں لے آئے ہیں, البتہ ہم تو ان کے ساتھ ہنسی مذاق کر رہے ہیں, ٹھٹول کر رہے ہیں, استہزاء کر رہے ہیں. یہ وہ ہے دوسرا گروپ. تو یہ جو دو گروپ ہیں ان کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے. ایک وہ ہے کہ جو یہودی تو نہیں تھے, اوس اور خزرج میں سے تھے, لہذا وہ جب پورے پورے قبیلے ایمان لے آئے تو وہ بھی ایمان لے آئے, لیکن ان کے دل ایمان نہیں لائے, تو ان پر تو منافقین مشتمل ہو گئے. اور دوسرے یہودی کہ جو حضور پر ایمان نہیں لائے تھے, لیکن بہرحال محفلوں میں آتے تھے جاتے تھے جاسوسی کرنے کے لیے, خوب اچھی طرح توجہ سے غور سے باتیں سنتے تھے. یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر من الذین قالوا آمنا بافواہم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذین ہادوا سماعون للکذب سماعون لقوم آخرین لم یاتوک یحرفون الکلم من بعد مواضعه, وہ بات کی تحریف کر دیتے ہیں, اس کو موڑ دیتے ہیں, اس کا موقع اور محل معین ہو جانے کے بعد بھی. ایک عبارت ہے, اس میں اس عبارت کے سیاق میں آ کر ایک بات کا ایک مفہوم نکلتا ہے, اگر سیاق کو سباق سے کاٹ دیں گے تو اس کا جو مفہوم بدل بھی سکتا. یہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے کلام میں جو کلمات آئے ہیں, اور جو جس چیز کا بھی موقع ہے, وہ ہر جگہ اپنی جگہ پر وہ قطعی ہے, حتمی ہے, یقینی ہے, لازمی, لیکن ہیر پھیر کرتے ہیں ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر. اب اس میں آگے ایک واقعے کا ذکر آ رہا ہے. یقولون ان اوتیتم ھذا فخذوه وان لم تؤتوه فاحذروا, وہ کہتے ہیں آپس میں, یہاں پہ محذوف سمجھیے, کہ جاؤ محمد کے پاس, چلو محمد کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی معاملہ ہے, کوئی قضیہ ہے, کوئی مقدمہ ہے, کوئی جھگڑا ہے, چلو ان کے پاس, تو اگر تو وہ تمہیں یہ فیصلہ دے دے, فَإِنْ اُوتِيتُمْ هَذَا فَخُذُوهُ,
تو قبول کر لینا، پکڑ لینا اس کو مضبوطی کے ساتھ، اختیار کر لینا. وہ علم تو ہو فاضرو، اور اگر وہ فیصلہ تمہارا جو من پسند ہے، جو تمہارا حسب دلخواہ ہے، اگر وہ تمہیں نہیں ملتا تو رد کر دینا. وَمَن يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا. میں ابھی اس کے بارے میں عرض کروں گا اس واقعے کا پس منظر کیا ہے، لیکن آیت مکمل کر لیجئے. تو جن لوگوں کے بارے میں اللہ نے فیصلہ ہی کر لیا ہو کہ انہیں فتنے میں ڈالنا ہے، فتنے میں مبتلا کرنا ہے، فَلَن تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ان کے بارے میں اللہ کے اس فیصلے کے مقابلے میں آپ کو کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. اللہ کا قاعدہ ہے، قانون ہے، جو گمراہی کا اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے گمراہی کا راستہ کھول دیتا ہے. بڑھتے جاؤ بڑھتے جاؤ بڑھتے جاؤ بڑھتے جاؤ، یہاں تک کہ ایک وقت آتا ہے کہ اس کے دل پر مہر کر دی جاتی ہے، اب واپس آ ہی نہیں سکتے، پوائنٹ آف نو ریٹرن جس کو انگریزی میں کہتے ہیں. بڑھتے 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 بڑھتے، اسے قرآن کہتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم، طبع اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر کر دی ہے. تو فرمایا جو لوگ اس درجے کو پہنچ چکے ہیں، وہ اللہ نے اگر فیصلہ ہی کر دیا ہے کہ اب انہیں اسی فتنے میں مبتلا رہنے دینا ہے، فلن تملک لہ من اللہ شیئا، تو آپ خواہ کتنے ہی آپ کے اندر مروت ہے، شرافت ہے، اور آپ کے دل میں خواہش ہے ان کی خیر خواہی کے لیے کہ یہ ایمان لے آئیں، لیکن آپ کو اللہ کے اس فیصلے کے بعد ان کے بارے میں کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. اولئک الذین لم یرد اللہ ان یطہر قلوبہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نہیں چاہتا کہ ان کے دلوں کو پاک کرے. لہم فی الدنیا خزی، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، اور ان کے لیے آخرت میں بھی بہت بڑا عذاب ہے. یہ بڑی طویل آیت ہے، اس کے پس منظر میں ایک واقعہ ہے جس کو میں، یہ جو حواشی ہیں قرآن مجید کے، جس کا ترجمہ تو ہے حضرت شیخ الہند کا رحمۃ اللہ علیہ، لیکن یہ کہ حواشی جو ہیں یہاں سے، بلکہ سورہ نساء کے بعد سے، سورہ مائدہ کے شروع سے ہی حواشی جو ہیں وہ شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی کے، میں پڑھ کر سنا رہا ہوں. ان کا مفصل واقعہ بغوی نے لکھا، امام بغوی، یہ بھی ایک محدث ہیں. تورات یہ لکھا ہے کہ خیبر کے ایک یہودی مرد اور عورت جو کنوارے نہ تھے، انہوں نے زنا کیا. اب معلوم ہوتا ہے کہ یہ، چونکہ ویسے بھی معلوم ہے کہ سورہ مائدہ جو ہے مدنی دور کے آخر میں نازل ہونے والی سورتوں میں سے ہے، اس لیے کہ اس میں شریعت اسلامیہ کی تکمیل ہوئی ہے، جس کا بلو پرنٹ سورہ بقرہ میں تھا، اس کے بعد مزید تفاصیل سورہ نساء میں آئی ہے، اور اس کے بعد جو ہے آخری، جو ہے ہر معاملے میں جو آخری احکام ہے وہ اس صورت میں آئے. تو یقیناً معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت سن 7 میں خیبر فتح ہو چکا تھا، اب وہاں یہودی آباد تھے، وہ گویا کہ مسلمانوں کے محکوم تھے، وہاں سے خراج بھی آتا تھا. تو وہاں کے دو یہودیوں نے، ایک مرد ایک عورت نے زنا کیا. خیبر کے ایک یہودی مرد اور عورت نے جو کنوارے نہ تھے زنا کیا، باوجود کے تورات میں اس کے اس جرم کی سزا رجم، سنسار کرنا تھی، مگر ان دونوں کی بڑائی مانے تھی کہ یہ سزا جاری کی جائے، بڑے لوگ تھے، اونچے گھرانے کے لوگ تھے، لہذا ان کا کیا، اب ان کو رجم کیسے کریں گے. آپس میں یہ مشورہ کر کے طے ہوا کہ یہ شخص جو یثرب میں ہے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی کتاب میں زانی کے لیے رجم کا حکم نہیں، کوڑے مارنے کا ہے. تو اور بنی قریظہ کے یہود میں سے کچھ آدمی ان کے پاس بھیجو، کیونکہ وہ حضور کے معاہدین میں سے تھے، بنو قریظہ کے یہود میں سے کچھ آدمی ان کے پاس بھیجو، کیونکہ وہ ان کے ہمسایہ ہیں اور ان سے صلح کا معاہدہ بھی کر چکے ہیں، وہ ان کا خیال معلوم کر لیں گے. چنانچہ ایک جماعت اس کام کے لیے روانہ کی گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اندیا معلوم کرے کہ یہ زانی محض کی کیا سزا تجویز کرتے ہیں. وہ زانی اگر وہ کوڑے مارنے کا حکم دے تو ان پر رکھ کر قبول کر لو، ٹھیک ہے جی، یہ فیصلہ محمد کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب ظاہر بات ہے حکومت جو ہے مسلمانوں کی ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم حکمران ہیں، تو ہم نے وہ فیصلہ جو ہے ان کے حکم کے مطابق جو ہے وہ ہم نے نافذ کر دیا. اگر وہ کوڑے مارنے کا حکم دے تو ان پر رکھ کر قبول کر لو کہ ذمہ داری ان پر ہے. نجم کا حکم دے تو مت مانو. ان کے دریافت کرنے پر حضور نے فرمایا کہ کیا تم میرے فیصلے پر رضامند ہوگے؟ انہوں نے اقرار کیا. خدا کی طرف سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام رجم کا حکم لے آئے، مگر وہ لوگ اپنے اقرار سے پھر گئے. تو آخر تو یعنی اب یہ حضور نے جب رجم کا فیصلہ دیا
تو وہ جو انہوں نے کہا تھا کہ ہم آپ کا فیصلہ قبول کریں گے، اس فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیا، جیسے کہ طے کر کے گئے تھے ویلم تو ہو فاضرو. آخر حضور نے فرمایا کہ فدق کا رہنے والا ابن سوریا تم میں کیسا شخص ہے؟ اب یہ فدق بھی آپ کو معلوم ہے وہی خیبر کے قریب کی ایک بستی تھی، باغ فدق کے حوالے سے یہ بہت مشہور ہے ہماری تاریخ میں. اس علاقے کے فتح ہو جانے کے بعد فدق کا جو باغ تھا اسے حضور نے اپنے لیے رکھ لیا تھا کہ اس کی جو آمدنی ہے وہ آپ اپنے اہل و عیال کے لیے اختیار کریں گے. اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور کے انتقال کے بعد دعویٰ کیا کہ یہ وراثت میں مجھے منتقل ہو جانا چاہیے باغ. حضرت ابوبکر نے فیصلہ دیا کہ نہیں، حضور کی حدیث ہے نحن معشر الانبیاء لا نرث ولا نورث ما ترکناه صدقہ، ہم جو اللہ کے نبی ہیں ہمیں نہ وراثت ملتی ہے اور نہ ہماری کوئی وراثت آگے چلتی ہے، جو کچھ ہم چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے وہ اللہ کے لیے. بہرحال اس پر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کچھ انہار کچھ ناراض بھی رہی. تو یہ شہر فدق کے حوالے سے میں نے وضاحت کر دی. آخر حضور نے فرمایا کہ فدق کا رہنے والا ابن سوریا تم میں کیسا شخص ہے؟ سب نے کہا کہ آج روئے زمین پر شرائع موسویہ، یعنی شریعت موسوی، شرائع جمع ہو گئی شریعت کی، یعنی جو بھی شریعت موسوی کے احکام ہیں کا اس سے زیادہ جاننے والا کوئی نہیں ہے. آپ نے اس کو بلوایا اور نہایت ہی شدید حلف دے کر پوچھا کہ تورات میں گناہ کی سزا کیا ہے، باوجود کہ دوسرے یہود اس حکم چھپانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے، جس کا پردہ حضرت عبداللہ ابن السلام کے ذریعے سے فاش بھی ہو چکا تھا، لیکن وہ تو چونکہ مسلمان ہو چکے تھے. تاہم ابن سوریا نے جو ان کا مسلم معتمد تھا کسی نہ کسی وجہ سے اس کا اقرار کر لیا کہ بے شک تورات اس تورات میں اس جرم کی سزا رجم ہی ہے. بعدہ اس نے اس سب حقیقت ظاہر کی کہ کس طرح یہود نے رجم کو اڑا کر زنا کی سزا یہ رکھ دی کہ زانی کو کوڑے لگائے جائیں اور کالا منہ کر کے اور گدھے پر الٹا سوار کر کے گشت کرایا جائے. الحاصل حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں مرد و عورت پر رجم کی سزا جاری کی اور فرمایا کہ اے اللہ آج میں پہلا شخص ہوں جس نے تیرے حکم کو دنیا میں زندہ کیا، اس کے بعد وہ کہ اس کو مردہ کر چکے تھے. واللہ عالم. یہ ہے وہ قضیہ جس کے بارے میں ان کا یہ طرز عمل بیان ہوا ہے. یقولون ان اوتیتم ھذا فخذوه، انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ اگر تو یہ فیصلہ دے دیں کہ کوڑے لگاؤ تو ٹھیک ہے، نہ کر دینا قبول، کسی کے جی محمد کا فیصلہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وَإِلَّمْ تُوْتَوْهُ فَحْذَرُوا، اور اگر وہ فیصلہ نہ ہو تو مت قبول کرنا. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَةً فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا، تو اے نبی اللہ نے جس کو فتنے میں رکھنے کا فیصلہ کر دیا ہو آپ کو اس کے بارے میں اللہ کے اس فیصلے کے بعد کوئی اختیار حاصل نہیں ہے. اُولَئِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يُطَهِّرَ قُلُوبَهُمْ، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نہیں چاہتا کہ ان کے دلوں کو پاک کرے. لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ، دنیا میں بھی ان کے لیے رسوائی ہے. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ، اور آخرت میں ان کے لیے عذاب عظیم ہے. سَمَّاعُونَ لِلْكَذِبِ أَكَّالُونَ السُّحْتِ، سَمَّاعُونَ لِلْكَذِبِ کی وضاحت پہلے ہو چکی ہے، أَكَّالُونَ لِلسُّحْتِ، حرام کو کھانے والے، ٹوٹ پڑنے والے حرام پر. اکال، اکالا یا کلو کھانا، آکلن کھانے والا، اکال یہ بھی اسی وزن پر، فعال کے وزن پر مبالغہ، یعنی جیسے کھانے پر ٹوٹ پڑتا ہے انسان. اکالون، او کھاتا ہے پیٹ بھر کے، کیا بلکہ حلق تک پر کرتا ہے اپنا. اس کا فرمایا یہ سخت حرام کو کھانے میں اس قدر جری ہے، بے باک ہے. فَإِن جَاؤُوكَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ، تو اے نبی اگر یہ آپ کے پاس آئے تو آپ چاہیں تو اس کے مابین فیصلہ کریں اور چاہے تو اعراض کر لیں، کہہ دیں بھائی نہیں ٹھیک ہے تمہارے معاملہ تم طے کرو، تم مسلمان تو ہو نہیں، تم میرے پاس کائے کو آئے ہو، تو آپ اگر ویسے چاہیں تو فیصلہ کر دیں. فَإِن جَاؤُوكَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ أَوْ أَعْرِضْ عَنْهُمْ وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ لَمْ يَضُرُّوكَ شَيْئًا، اور اگر آپ انکار کر دیں گے، اعراض کر دیں گے، آپ کہیں گے کہ نہیں میں تمہارے اس معاملے میں فیصلہ نہیں بننا چاہتا، تو یہ آپ کو ہرگز کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے. یعنی اگرچہ واویلا کریں گے، دیکھو جی یہ تو نبی ہونے کے مدعی ہیں، رسول ہونے کے مدعی ہیں، اور ہم ایک مقدمہ لے کر گئے، ہم نے چاہا کہ فیصلہ کریں، انصاف کریں، اور وہ ہمارا مقدمہ جو ہے سننے کو تیار نہیں، تو یقیناً انہوں نے پروپیگنڈا کرتے، لیکن یہ کہ اے نبی اس سے آپ خائف نہ ہو، یہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے. وَإِن حَكَمْتَ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، اور اگر آپ فیصلہ کرنے کا اختیار ہے آپ کو، اگر آپ فیصلہ کریں
تو پھر ان کے مابین عدل کے ساتھ قسط کے ساتھ فیصلہ کیجئے. ان اللہ یحب المقسطین, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ یقیناً انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. وہ کیف یحکمونک وعندہم التوراۃ, اور یہ کیسے آپ کو حکم بناتے ہیں, ان کی مدنیتیں تو خود ظاہر ہیں, یا اگرچہ آپ کو نبی نہیں مانتے رسول نہیں مانتے, وہ کیف یحکمونک وعندہم التوراۃ, ان کے پاس تورات موجود ہے, فیہا حکم اللہ, اس میں اللہ کا حکم درج ہے. وہ شریعت موسوی کے اندر جو ہے شادی شدہ جو لوگ ہوں اور زنا کرے ان کے لیے سزا جو ہے وہ رجم ہے. کیف یحکمونک وعندہم التوراۃ فیہا حکم اللہ ثم یتولون من بعد ذلک, وہ اس کے باوجود جو ہے روگردانی کرتے ہیں, وما اولئک بالمؤمنین, اور یہ لوگ ہرگز ایمان لانے والے نہیں ہیں. اب اس کے بعد جو یہ رکوع آ رہا ہے ساتواں اس سورہ مبارکہ کا, یہ اور اس کے بعد آٹھواں رکوع, یہ اہم ترین ہے. ویسے تو میں نے عرض کیا 41ویں آیت سے لے کر یہاں تک بھی یہ اس قلب سورہ مائدہ کا حصہ ہے, لیکن اب جو مضمون آ رہا ہے یہ در حقیقت اس سورہ مبارکہ کا اس اعتبار سے اہم ترین حصہ ہے کہ اس میں بہت ہی بنیادی باتیں جو ہے شریعت کے بارے میں, تشریع کے بارے میں, قانون سازی کے بارے میں اور دین کی بنیادی باتیں جو ہیں ان کے ذہن میں آ رہی ہیں. انا انزلنا التوراۃ, ہم نے ہی نازل کیا تھا تورات کو, فیہا ہدی و نور, اس میں ہدایت بھی تھی, رہنمائی بھی تھی, نور بھی تھا, روشنی تھی, راستہ دکھانے والی بات تھی. یحکم بہ النبیون الذین اسلموا, اس کے مطابق فیصلے کرتے تھے وہ انبیاء جو اللہ کے حکم بردار تھے, فرما بردار تھے. آپ کو معلوم ہے جو حدیث میں نے بارہا سنائی ہے کہ بنی اسرائیل, کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء, ان کی سیاست اور ان کی جو قومی جو معاملات تھے وہ انبیاء کے ہاتھوں میں ہوتے تھے. کلما حلق نبی خلفہ نبی, جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا کوئی دوسرا نبی اس کی جگہ آ جاتا تھا. تو گویا کہ نبی فیصلے کرتے تھے, للذین ہادوا, ان لوگوں کے لیے کہ جو یہودی بن گئے تھے ان کے معاملات میں فیصلے کرتے تھے وہ انبیاء. والربانیون والاحبار, انبیاء بھی کرتے تھے اور وہی فیصلے تورات کے مطابق ان کے ربانی بھی کرتے تھے. ربانیون, ربائس جنہیں آج کل کہا جاتا ہے, ربائس, یہ ان کے در حقیقت روحانی رہنما. والاحبار, یہ ان کے علماء, جیسے ہمارے ہاں صوفیہ اور علماء, تو اسی طریقے سے وہاں پر ربانیین, ربانیون والاحبار, حبر کہتے ہیں بہت بڑے عالم کو, احبار ان کے عالم تھے. جو ہمارے ہاں علماء اور صوفیہ کی تفریق ہوئی ہے وہ ان کے ہاں پہلے سے تھی. بِمَسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ, بسبب اس کے کہ انہیں پہرے دار بنایا گیا تھا, محافظ بنایا گیا تھا اللہ کی کتاب کا, اور وہ اس پر گواہ بھی تھے. اب یہاں ایک بہت پیارا نقطہ ہے, بہت اہم ہے. اللہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل کی حفاظت کا ذمہ خود نہیں لیا, اس کی حفاظت کا ذمہ ان کے علماء کے حوالے. قرآن مجید کے لیے آیا ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, ہم ہیں اس کے محافظ. تو ان احبار نے اور ان ربانیین نے وقتی مصلحتیں دیکھ کر, اپنے مفادات دیکھ کر, یا کسی دباؤ کے تحت اللہ تعالیٰ کی اس شریعت کے اندر جو ہے وہ ترمیمیں کی, کتاب میں تحریفیں کی. بِوَسْتُحْفِزُوا, ان سے طلب کی گئی تھی کہ وہ حفاظت کریں گے اس اللہ کی کتاب کی. وَقَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ, اور وہ اس پر خود گواہ تھے کہ ان سے ان کا اللہ کے ساتھ یہ عہد ہے, ہم محافظ ہیں اللہ کی کتاب کے, اللہ کے قانون کے, اللہ کی شریعت کے. فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِ, تو اے مسلمانوں مت ڈرو ان لوگوں سے, ڈرو مجھ سے. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا, اور مت خریدو اور اختیار کرو اور قبول کرو میری آیات کے عوض حال چھوٹی چھوٹی جو ہیں قیمتیں, دنیاوی معاملات کو سامنے رکھتے ہوئے, مصلحتوں کو سامنے رکھتے ہوئے, کوئی اور مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے, کسی دباؤ کو قبول کرتے ہوئے ہماری آیات کا سودا نہ کرو. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, اور جو فیصلے نہیں کرتے اس کے مطابق کہ جو اللہ نے نازل کیا ہے تو وہی تو کافر ہے. اب یہ آیت جو ہے جو ابھی آج بھی آپ دیکھیں گے کہ تین دفعہ یہ مضمون آئے گا,
اہم ترین مضامین میں سے. حکم بما انزل اللہ. اچھا حکم کا لفظ بہت جامع ہے. کسی معاملے میں فیصلہ کرنا, حکم بننا, یہ بھی حکم ہے. کسی معاملے میں کوئی رائے قائم کرنا, یہ بھی حکم ہے. یہ حکم ہے اندر, باطن کے اندر آپ ایک رائے قائم کرتے ہیں. تو یہ حکم جو ہے ان دونوں کے اعتبار سے کہ پہلے تو اللہ کا کلام, اللہ کی شریعت, اللہ کی کا قانون جو ہے اس طریقے سے انسان کے اندر اتر جائے, اس کے ذہن کا اور اس کے یوں سمجھئے کہ اس کے قلب کا ایک حصہ بن جائے, اور اس کے بعد پھر وہ ظاہر ہوگا تو وہ حکم ہوگا جو کہ خارجی ہوگا, فیصلہ کرنا, فتویٰ دینا, حکم لگانا. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. اب اس آیات کو ذہن میں رکھیے اور یہ سمجھیے کہ یہ مجھ پر اور آپ پر بھی منطبق ہو رہی ہے. شریعت الہی نافذ نہیں ہے ہمارے یہاں, بلکہ پوری دنیا میں کہیں بھی نہیں. کچھ تھوڑے تھوڑے سے جزوی احکام جو ہیں, کچھ وہ حنبلی فقہ کے مطابق سعودی عرب میں ہیں اور کچھ جعفری فقہ کے مطابق جو ہے ایران میں ہیں. پورا دین اللہ کا جو ہے وہ تو قائم نہیں ہے. سارے فیصلے تو اللہ کی شریعت کے تحت نہیں ہوتے. وَقَتَمْنَا عَلَيْهِمْ, اور ہم نے ان پر واجب کر دیا تھا, لکھ دیا تھا, فیہا, اس تورات میں, اس کتاب میں, ان النفس بالنفس, کہ جان کے بدلے میں جان ہوگی, قاتل وہ اس کو قتل کیا جائے گا. والعین بالعین, کسی نے کسی کی آنکھ پھوڑ دی ہے تو اس کی آنکھ پھوڑی جائے گی. والانف بالانف, اور کسی نے ناک کاٹ دی ہے کسی کی تو اس کی بھی ناک کاٹی جائے گی. والاذن بالاذن, کسی نے کان کاٹ دیا ہے تو اس کے قصاص میں اس کا کان کاٹا جائے گا. والسن بالسن, اور اگر دانت توڑ دیا ہے تو دانت توڑا جائے گا. والجروح قصاص, اور جو اور بھی زخم ہو قیاس کر لو اسی پر, وہ اسی طریقے سے ان کا بدلہ لیا جائے گا. کسی نے کسی انسان کی ٹانگ کاٹ دی, تلوار کا وار کیا اور ٹانگ اڑا دی, اس کی پوری ٹانگ اڑائی جائے گی. جو بھی جو ہے جروح ہیں, جو زخم ہیں, ان سب کا بھی بدلہ اسی طریقے سے ہوگا. فمن تصدق بہ فہو کفارۃ اللہ, تو جو کوئی اس کو معاف کر دے, صدقہ کر دے, ٹھیک ہے اس نے میرے ساتھ یہ زیادتی کی, میں اسے معاف کرتا ہوں, میں نے اس نے میری آنکھ پھوڑی, میں بدلے میں اس کی آنکھ پھوڑ سکتا ہوں لیکن میں معاف کرتا ہوں. تو فمن تصدق بہ فہو کفارۃ اللہ, تو یہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائے گا, اس کی اپنی خطائیں جو ہیں اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. اور ایک ترجمہ یہ بھی کیا گیا ہے کہ وہ جو جارح تھا, مجروح کرنے والا, اس کا یہ جرم گویا کہ ختم ہو جائے گا اگر وہ مجروح جو ہے وہ اسے معاف کر. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, پھر وہی مضمون آ گیا. اور جو فیصلے نہیں کرتے, اپنی رائے نہیں بناتے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمایا ہے, تو وہی تو ظالم ہے. اور ظالم یہاں مشرک کے معنی میں ہے, اس لیے کہ جب قرآن مجید کے اندر آیات نازل ہوئی کہ کیا تم جانتے ہو, ایو الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون, بتاؤ دو فریقوں میں سے امن کا حقدار زیادہ کون ہے, اطمینان, امن. ایک وہ لوگ ہیں جو مشرک ہیں, الذین آمنوا, وہ نہیں, الذین آمنوا وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور پھر انہوں نے اپنے اس ایمان میں ظلم کی کوئی آلائش شامل نہیں ہونے دی, اولئک لہم الامن, ان کے لیے امن ہے. تو صحابہ بہت پریشان ہوا کہ حضور ایسا کون شخص ہوگا جس نے کوئی ظلم نہیں کیا. وَمَن يُؤْمِن, اللہ پر ایمان لائے, فَمَن آمَنَ, اَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ, الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبَسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ, جو لوگ ایمان لائے انہوں نے اپنے ایمان میں کسی ظلم کی آمیزش نہیں ہونے دی, تو وہی ہوں گے جو ہدایت یافتہ ہوں گے. تو جب صحابہ نے کہا کون شخص ہوگا, کوئی اپنے نفس پر ظلم کر بیٹھتا ہے, کوئی کسی پر ظلم کر بیٹھتا ہے, تو گویا کہ پھر یہ تو آیت جو ہے بہت ثقیل ہو گئی. تو حضور نے فرمایا اس آیت میں جو ظلم سے مراد شرک, یہاں مراد ہے مشرک, جو اللہ تعالیٰ کے فیصلوں کے خلاف کسی اور چیز کے مطابق فیصلے کرتے تو وہ شرک تو ہو گیا. گویا کہ آپ نے اللہ کو مطاع نہیں مانا, کسی اور کو مان لیا, اللہ کو زبانی کلامی مان رہے ہیں لیکن اصل میں تو اطاعت کسی اور کی کر رہے ہیں. وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ, اور پھر ان کے نقش قدم پر ہم نے اٹھایا عیسیٰ ابن مریم کو. آثارہم سے مراد کیا ہے؟ وہ جو فرما نبیونا والربانیونا والاحبار, وہ جو انبیاء تھے بنی اسرائیل کے
اور ان میں سے جو واقعتاً مخلص اور واقعی صحیح معنی میں ان کے جو روحانی پیشوا تھے, اور وہ کہ جو بڑے عالم تھے کہ جو واقعتاً صحیح فیصلے کرتے تھے, بے مستحفظو من کتاب اللہ, انہی کے حوالے اللہ نے کیا تھا اپنی کتاب کی حفاظت کو. تو یہ ہم وہ اس کے معنی میں ہے. وقفینا علی آثارہم, انہی کے نقش قدم پر ہم نے اٹھایا عیسیٰ ابن مریم کو. مصدقا لما بین یدہ من التوراۃ, وہ تصدیق کرتے ہوئے آئے تھے اس کی جو ان کے سامنے تورات میں سے موجود تھا. اب یہ مصدقم دو معنی اس کے ہیں. ایک تو یہ کہ تورات میں یہ لکھا ہوا تھا یا اس کے بعد کے انبیاء کے صحیفوں میں کہ ایک مسیح آئے گا جو تمہیں تمہاری جو خباستیں ہیں ان سے بھی اور جو دنیا میں ذلت و رسوائی ہے اس سے نجات دلائے گا. اس کا مصداق بن کر, ان خبروں کا مصداق بن کر, ان پیشین گوئیوں کا مصداق بن کر حضرت عیسیٰ ابن مریم آئے. اور دوسرے یہ کہ حضرت عیسیٰ نے تورات کی تصدیق کی اور یہاں تک فرمایا, آج بھی انجیل میں موجود ہے کہ تم پر جو بھی میرے ماننے والے ہیں, یعنی عیسائیوں پر جو اپنے آپ کو بعد میں جنہوں نے نصارہ کہا ہے, تم پر بھی شریعت موسوی لاگو رہے گی. شریعت تورات کی شریعت جو ہے قانون تم پر بھی نافذ کیا جائے گا. مصدقا لما بین یدہ من التوراۃ وآتیناہ الانجیل, اور ہم نے اس پر مزید اسے انجیل عطا کی. یہ میں بار بار عرض کر چکا ہوں کہ تورات کتاب کا لفظ آتا ہے, انجیل کے لیے لفظ حکمت آتا ہے. انجیل میں قوانین نہیں ہیں, قوانین تورات ہی کے تھے, البتہ اس کے اندر روحانی تعلیمات ہیں اور اس کے اندر جو اصل حکمت ہے احکام کی ان کے اوپر توجہ دلائی گئی ہے کہ تم نے صرف لفظوں کو پکڑا ہوا ہے, ان لفظوں کے پردے میں جو حکمتیں ہیں ان کو تم چھوڑ بیٹھے ہو. تو فرمایا وہ ہم نے ان کو انجیل عطا کی, فیہ ہدم و نور, اس انجیل میں بھی ہدایت بھی تھی نور بھی تھا. وَمُصَدِّقَ لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ, اور وہ انجیل بھی تصدیق کرتے ہوئے آئی تھی اس کی کہ جو اس کے سامنے موجود تھا اس سے پہلے تورات میں سے, اور ہدایت بھی تھی اور موعظہ, یہ وعظ جو ہے یہ خاص حکمت بھی ہے. وَجِئْتُكُمْ بِالْحِكْمَةِ, میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں. ایک مقام پر ہے, میں اس کا حوالہ نہیں دے سکتا, مستحضر نہیں ہے. جِئْتُكُمْ بِالْحِكْمَةِ, میں حکمت لے کر آیا. اب یہاں خاص طور پر لفظ موعظہ آیا ہے. وعظ جو ہے واقعتاً یہ ہے کہ جو سیدنا مسیح علیہ السلام کے جو مواعظ ہیں انجیل کے اندر, میرے نزدیک دنیا میں ان سے اوپر کا کوئی وعظ ممکن نہیں. اسپیشلی جو متی کی انجیل ہے, گاسپل آف دی لارڈ اکارڈنگ ٹو سینٹ میتھیو, اس میں جو پہاڑی کا وعظ ہے سرمن آف دی ماؤنٹ, میرے نزدیک تاریخ انسانی میں کوئی وعظ اس کا ہم پلہ نہیں. حضور کے بارے میں ہمیں معلوم ہے آپ واعظ کہتے ہی نہیں تھے, آپ تو قرآن پڑھ کر سناتے تھے. اللہ اللہ خیر صلی اللہ, خطبہ جمعہ ہے تو اس میں قرآن پڑھتے تھے, خطبہ نکاح ہے تو چار آیتیں قرآن مجید کی اس کے اندر لگا دی ہیں. وہ سارا کام جو قرآن مجید معجزہ بھی ہے, قرآن مجید حکمت بھی ہے, قرآن مجید کتاب بھی ہے. تو کتاب اور حکمت دونوں جمع ہیں قرآن کے اندر, لیکن تورات میں صرف قرآن, صرف قانون تھا, احکام تھے, اور انجیل میں صرف حکمت اور موعظہ, موعظۃ للمتقین, نصیحت ان لوگوں کے لیے جو تقویٰ کی روش اختیار کرنے والے ہیں. وَسِيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ, اور چاہیے کہ فیصلہ کریں انجیل والے اس کے مطابق جو اللہ نے اس میں نازل کیا. یعنی یہ کہ اگر اس کے اندر یہ بات موجود ہے, آج بھی موجود ہے, کہ یہ موسوی شریعت جو ہے موزائک لا جسے وہ کہتے ہیں وہ تم پر بھی نافذ ہوگی, پھر کیوں نہیں اس کو نافذ کرتے؟ اس لیے کہ یہ اب کرسچینٹی نہیں, کہ جس دنیا میں آج جو عیسائیت کہلاتی ہے وہ واقعتاً عیسائیت نہیں ہے, وہ پولزم ہے. پول نے آ کر بدلا ہے اس کو, دین کو بگاڑا ہے. پول جو تھا وہ جب تک کہ حضرت مسیح دنیا میں موجود تھے اس وقت تک شدید دشمن تھا, شدید مخالف. جب حضرت مسیح کا رفع سماوی ہو گیا, اللہ تعالیٰ نے انہیں اٹھا لیا, اب اس نے پینترا بدلا اور لبادہ اوڑا کہ مجھے تو خواب میں ملاقات ہوئی ہے حضرت عیسیٰ کی اور میں ان پر ایمان لے آیا ہوں. اب اس کے بعد اس نے اپنے وہ جو بھی اس کا زہد تھا, جیسے عبداللہ ابن سبا کا کردار ہے ہماری اسلامی تاریخ کے اندر, وہ بھی بڑا بہت زوردار فتنہ تھا جس کے نتیجے میں 100,000 مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں سے قتل ہوئے. اتنا بڑا فتنہ, الفتنۃ الکبریٰ, وہ ایک شخص کا اٹھایا ہوا تھا جس کا نام عبداللہ ابن سبا ہے. اسی طرح یہ تھا پولوس, سینٹ پال, اور اس نے کیا کیا, شریعت موسوی منسوخ. گویا کہ اب عیسائیت ایسا مذہب ہے جس میں شریعت سرے سے ہے ہی نہیں,
قانون ہے ہی نہیں، نظام تو بہت دور کی بات ہے، کوئی قانون ہی نہیں. اسی طرح اس نے کہا کہ ہماری ہمیں جو روکا گیا تھا، حضرت مسیح نے کہا تھا کہ میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں، تم جاؤ، اپنے حواریین سے کہا تھا جاؤ دعوت دو، لیکن یہودیوں کو، جنٹائلز کو، غیر یہودیوں کو دعوت تمہارے ذمہ نہیں ہے. انہوں نے کہا نہیں، ہم دعوت دیں گے. اور اس نے توحید کو تسلیس میں بدلنے والا بھی یہی سینٹ پال ہے. تو دین کو ختم کر دیا حضرت عیسیٰ کی. اور یہ دی 100 کا مصنف جو ہے ڈاکٹر مائیکل ہارٹ، اس نے بہت صحیح بات لکھی ہے. یہ بات میں اس کی ہی نقل کر رہا ہوں کہ موجودہ کرسچینٹی خود کرسچن ہے. اس کو کرسچینٹی کہنا غلط ہے، یہ پالزم ہے، یہ پال کا دین ہے، یہ حضرت عیسیٰ کا دین نہیں ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اب تیسری مرتبہ آ گیا. اور جو لوگ فیصلہ نہ کریں اس کے مطابق کہ جو اللہ نے نازل کیا وہی تو فاسق ہے. اچھا، پہلے لفظ کافر آیا، اس کے بعد ظالم آیا. کافر کے مقابلے میں ظالم اور سخت ہے، مشرک، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ شرک کو کسی صورت میں معاف نہیں کرے. اب اس کے بعد تیسرے درجے میں فاسق پایا. عام طور پر ہم جو ترجمہ کرتے ہیں فاسق کا، جو شخص متقی نہیں ہے، غیر محتاط ہے، جو کبھی نیکی کے کام بھی کرتا ہے لیکن یہ کہ کبھی کوئی گناہ بھی سرزد ہو جاتا ہے، کبھی کوئی اور بھی کام کر لیتا ہے، تو وہ فاسق نہیں. یہاں اصل میں فاسق کا لفظ جو آیا ہے وہ آیا ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو سرکش ہو جائے، باغی ہو جائے. چنانچہ یہ لفظ اس معنی میں آیا ہے سورہ کہف کے اندر، وہاں فرمایا گیا کہ ہم نے قلنا للملائکہ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس کانا من الجن ففسق عن امر ربہ. وہ جنوں میں سے تھا تو وہ اپنے رب کے حکم سے سرتابی کر کے، بغاوت کر کے، سرکشی کر کے نکل بھاگا. تو یہاں فاسقون اس معنی میں وہ باغی ہیں، اللہ کے جو اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہ باغی ہیں. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. اب آیا ذکر حضور کا، اور اے نبی اس تورات اور انجیل کے بعد ہم نے نازل کی ہے یہ کتاب قرآن آپ پر حق کے ساتھ، بالحق، یقینی ہے، شدنی ہے، اس پر میں ایک پوری تقریر کر چکا ہوں. وبالحق انزلنا ہوا بالحق نزل، اس میں جو کچھ آیا ہے وہ شدنی ہے، یقینی ہے، ہو کر رہے گا. مصدقا لما بین یدیہ من الکتاب، اور یہ تصدیق کرتی ہے جو اس کے سامنے اس سے پہلے موجود ہے کتاب میں سے، شریعت میں سے. شریعت موسوی کی بھی تصدیق کرتی ہے. شریعت موسوی کے دو حکم آئے ہیں شریعت محمدی کے اندر. ایک حکم رجم، شادی شدہ زانی اور زانیہ جو ہے شادی شدہ اگر ہے تو رجم. اس کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، یہ حضور نے یہ تورات سے لیا ہے اور شریعت موسوی کو قائم رکھا ہے. اور ایک قتل مرتد، من بدل دینہ فقتلوہ، یہ بھی اصل میں تورات کا حکم ہے. اس کا ذکر سورہ بقرہ میں ہے کہ بنی اسرائیل میں سے جن لوگوں نے بچڑے کی پرستش شروع کی تھی انہیں حکم دیا گیا کہ ہر قبیلے کا جن لوگوں نے وہ ارتکاب کیا ہے اسی قبیلے کے لوگ جو مومن رہے اور جنہوں نے یہ ارتکاب نہیں کیا وہ اپنے ہاتھوں اپنے ان قبیلے والوں کو قتل کرے. تورات کے مطابق 70,000 یہودی قتل ہوا تھا، ایسا حکم تھا یہ. تو فرمایا یہ مصدقن ہے، مصدقن لما بین یدیہ من الکتاب مہیمنا علیہ، یہ ہے خاص لفظ. اور اب یہ محافظ ہے، نگہبان ہے کتاب پر، یعنی اب آخری فیصلے اس کے ہیں. یہ فیصلے جو ہیں یہ در حقیقت اب دائم و قائم رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، ان میں کوئی تغیر و تبدل نہیں ہوگا. سابقہ شریعتوں میں تغیر و تبدل ہوتا رہا ہے. فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، تو اے نبی آپ فیصلہ کیجئے اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ، اور دیکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ان کی خواہشات کی پیروی کرنے لگیں اور اس چیز کو چھوڑ دیں جو حق میں سے نازل ہوئی ہے. دیکھیے اس قسم کے مقامات قرآن مجید میں جو ہے اس میں وضاحت کی ضرورت ہے کہ اس کا کوئی امکان نہیں ہے کہ حضور حق کو چھوڑ کر، قرآن کو چھوڑ کر لوگوں کی خواہشات کے مطابق فیصلے کریں. لیکن یہ کہ اس کا قرآن مجید میں اس انداز میں ذکر کیا جاتا ہے تاکہ پڑھنے والوں پر اور مسلمانوں پر یہ پورا اثر قائم ہو جائے کہ اللہ کا فیصلہ جو ہے اس کو اللہ کے رسول بھی نہیں بدل سکتے. ہاں، اللہ کے فیصلوں کے اندر یہ ہو سکتا ہے کہ کسی خاص کو عام کر دیں، عام کو خاص کر دیں. مثلاً یہ ہے کہ ایک حکم آیا، سورہ نساء میں ہم پڑھ چکے ہیں، کہ دو بہنوں کو ایک وقت نکاح میں رکھنا جائز نہیں ہے. حضور نے اس کی توسیع کر دی کہ یہی حکم ہوگا
پھوپھی اور بھتیجی کا بھی اور خالہ اور بھانجی کا بھی، توسیع ہے۔ یہ گویا کہ خاص کو عام کیا۔ یا ایک دوسرا معاملہ ہے، قرآن مجید میں زنا کی ایک ہی سزا بیان ہوئی ہے، 100 کوڑے، یہ عام ہے، لیکن اس کو خاص کیا سنت نے، کیونکہ آپ نے جیسا کہ ابھی میں نے واقعہ آپ کو پڑھ کر سنا دیا، اس میں تورات کے حکم کو قبول کیا، جاری کیا، اور پھر نظر یہ کہ ان دونوں یہودی مرد اور عورت دونوں کو جو ہے سنسار کرایا، بلکہ اس کے بعد حضور نے صحابہ اور صحابیات میں سے بھی جن سے بھی یہ غلطی سرزد ہوئی ہے، جنہوں نے اقرار کیا آ کر، انہیں رجم کرایا ہے، چاہے وہ حضرت معاش تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور چاہے وہ غامدیہ خاتون تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ فاحکم بینہم، تو آپ فیصلہ کیجیے ان کے مابین، بما انزل اللہ، اس کے مطابق جو اللہ نے نازل کیا، ولا تتبع اهواءهم عما جاءك من الحق، اور دیکھنا کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ان کی خواہشات، ان کا انداز دیکھ کر کہ اس وقت جو ہے یہ بفرے ہوئے ہیں یا ان کے تیور بدلے ہوئے ہیں، اس وقت تو ذرا دبک جاؤں، ذرا جھک جاؤں، معاذ اللہ، یہ نہ کرنا۔ یہ مضمون سخت ترین الفاظ میں جو آیا وہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے۔ یہ لوگ تو تنے ہوئے ہیں کہ آپ کو بچلا دیں، اَن يَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، یہ تو تلے ہوئے اس پر کہ آپ کو بچلا دیں، اگر آپ ایسا کر لیں گے تو پھر یہ آپ سے راضی ہو جائیں گے، لیکن اگر کہیں ایسا آپ نے کر لیا، معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ، تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو سزا دے گا، دونی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ الفاظ بہت سخت، لتفتری علینا غیرہ وان کادوا لیفتنونک عن الذی اوحینا الیک لتفتری علینا غیرہ، اور اس صورت میں یہ دوست بنا لیں گے آپ کو اپنا، آپ کے ساتھ مصالحت کر لیں گے، لیکن یہ ولولا ان ثبتناک لقد کنت ترکن الیہم شیئا قلیلا، اور اگر ہم نے اے نبی آپ کے پاؤں کو جمائے نہ رکھا ہوتا، آپ کے دل کو جمایا نہ رکھا ہوتا، ہم نے ولولا ان ثبتناک لقد کت ترکنو الیہم شیئن قلیلا، تو اس کا تو امکان پیدا ہو گیا تھا کہ آپ کچھ تھوڑے سے ان کی طرح جھک جائیں۔ اذا لازقناک ضعف الحیات و ضعف الممات، اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ ایسا ہو جاتا تو ہم آپ کو مزہ چکھاتے سدا کا، دوہری دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وہی بات یہاں کہی گئی ہے، فاحکم بینہم بما انزل اللہ ولا تتبع اهواءهم عما جاءك من الحق لکل جعلنا منکم شرعۃ و منہاجا۔ یہ آیت بہت اہم ہے، اس پر بہت کم توجہ اصل میں صرف ہوئی ہے، اس کا حق کوئی ادا نہیں ہوا۔ وہ کیا ہے؟ تم میں سے ہر ایک کے لیے ہم نے ایک شریعت مقرر کی ہے اور ایک منہاج مقرر کیا۔ عام طور پر منہاج کے معنی بھی شریعت کر دیے جاتے ہیں، عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں الرحمن الرحیم، جیسے کہتے ہیں گورا چٹا، تو یہ چٹا کا لفظ جو ہے یہ صرف گورے کی بقری تاکید کے لیے آ جاتا ہے، گورا چٹا، تو کالا کلوٹا، اسی طریقے سے یہ ہے الرحمن الرحیم، اس کے معنی جو ہے مختلف ہے، اور وہ اگر نہیں سمجھ میں آئے تو اس طریقے کی تعبیر صحیح نہیں ہے۔ یہاں پر محض زور خطابت میں اور صرف زور کلام کے لیے قرآن مجید میں کوئی لفظ نہیں آیا، شرعتن و منہاج اگرچہ لفظی طور پر ان کا مفہوم ایک ہی ہے، شارع راستے کو کہتے ہیں، منہاج راستے کو کہتے ہیں، طریق راستے کو کہتے ہیں، لیکن طریق وہ بھی ہے جسے ہم طریقت کہتے ہیں، طریق لفظ آیا ہے قرآن مجید میں، یذھباب طریقتکم المثلی، اس نے فرعون نے کہا تھا اپنے درباریوں سے، یہ موسیٰ اور ہارون جو آئے ہیں یہ تمہاری بہترین تہذیب اور تمدن کو ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، یہی بات فرعون نے کہی تھی اپنے درباریوں سے۔ تو یہاں پر جو لفظ آیا ہے اگرچہ معنی ایک ہے، مفہوم دو ہے، شریعت قانون ہے، ظاہر بات ہے موسیٰ کی ایک شریعت تھی اور حضور کی ایک شریعت ہے، اس میں سے بعض چیزیں مسلسل ہیں لیکن بعض چیزوں میں فرق ہے، نماز کے اوقات میں، نماز کے طریقے میں، نماز کے ارکان میں فرق ہے، روزے کے احکام میں، ان کے ہاں کوئی سحری نہیں تھی، ان کے ہاں روزے کی جو ایام ہیں ان میں جو راتیں آتی ہیں ان میں بھی زن و شوق کا تعلق نہیں ہو سکتا تھا، شریعت کے محمدی میں آ کے اس کو آرام کیا گیا ہے، ان کے ہاں سبت کا حکم بہت سخت تھا، پورا دن 24 گھنٹے، جمعے کی شام کو سورج غروب ہونے سے لے کر ہفتے کی شام کے سورج غروب ہونے تک کوئی دنیا کا کام نہیں کر سکتا، یہ صرف اللہ کے ذکر کے لیے، یاد کے لیے، عبادت کے لیے، بہت سخت تھا 24 گھنٹے۔ اور ہماری شریعت میں آ کے اس کو صرف سب کچھ سکیڑ کر دیا گیا کہ جب نماز جمعہ کی اذان دے دی جائے اس وقت سے لے کر
اور نماز جمعہ کے ادا ہو جانے تک یہ حرام ہے کاروبار، چھوڑ دو۔ اذا نودی علی الصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع۔ تو شریعتوں میں فرق ہے، منہاج میں بھی فرق ہے۔ اس پر میں نے ایک مرتبہ مفصل تقریر کی تھی، تنظیم اسلامی کا اینول سیشن تھا کراچی میں، اس میں منہاج طریق کو کہتے ہیں، طریقہ کار، لائحہ عمل، اور وہ یقیناً نبیوں اور رسولوں کا مختلف نظر آتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کبھی کفر کو میدان میں آ کر چیلنج نہیں کیا، آؤ میدان میں فیصلہ ہوگا، بلکہ جب معلوم ہوا کہ قوم تو مجھے ہلاک کرنے پر تل گئی ہے، مجھے زندہ آگ میں جلا دے کے لیے فیصلہ کر لیا ہے، تو وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے، کنفرنٹیشن اپنی قوم کے ساتھ نہیں کی۔ یہ ایک طریقہ تھا، اس کے بعد بھی ان کی پوری زندگی جو اس کنفرنٹیشن سے خالی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا خاص ایک معاملہ تھا، آپ اللہ کے رسول تھے اور رسالت موسوی جو ہے اس کا رخ جو ہے وہ دو طرف تھا، وہ آل فرعون کی طرف بھی تھا اور اس کا جو رخ تھا جو بنی اسرائیل کی طرف تھا وہ تھا اصلاح کا اور ان کو غلامی سے نجات دلانے کی کوشش۔ ان کی ساری جد و جہد جو ہے وہ اسی ایک نقطے پہ مرکوز نظر آتی۔ پہلا جو آپ کا مکالمہ ہوا ہے فرعون سے دربار میں، جب حاضری ہوئی ہے اور وہاں دعوت پیش کی ہے، تو کیا تھا؟ ان ارسل معنا بنی اسرائیل ولا تعصب، مطالبہ ایک ہی صد رکھا گیا، بھیج دو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو، یہ اس ملک کے رہنے والے نہیں تھے، یہ تو آئے تھے فلسطین سے حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں، اب تم ان کو سزائیں دے رہے ہو، ان کے اوپر ظلم کر رہے ہو، ان سے بیگارے لے رہے ہو، ان کے لڑکوں کو تم قتل کرتے ہو اور ان کی لڑکیوں کو زندہ رکھتے ہو اپنی خدمت گاری کے لیے، اب اس قوم کو تم، ہمارا اللہ کا حکم ہے، اللہ نے ہمیں بھیجا ہے اور ہمارا اس کا حکم یہ ان ارسل معنا بنی اسرائیل ولا تعصب ہوں۔ یہ جد و جہد تھی خاص۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معاملے میں ہم ایک معاملہ دیکھتے ہیں کہ اگرچہ رومی غالب تھے، رومیوں کے خلاف آپ نے ایک حرف بھی نہیں کہا، ایک حرف نہیں کہا، یہاں تک کہ جب آخری فیصلہ جو ہے وہ جو ان کا ہیڈرن تھا، جو سب سے اونچا جو ان کا ادارہ تھا جس میں ان کے فقہا بیٹھتے تھے، انہوں نے فیصلہ کیا ایسے سوری چڑھا دیا جائے، تو اس وقت آپ کو معلوم ہے گورنر تو وہاں پر پائلیٹس پونٹس تھا، وہ رومن تھا، وہ ایگزیکیوٹ خود نہیں کر سکتے تھے، لیکن چونکہ مذہبی اٹانومی دے رکھی تھی رومیوں نے کہ تمہارے مذہبی معاملات میں ہم دخل نہیں دیں گے، تم جس کو چاہو پوجو چاہ کرو، اور یہ تمہارے جو بھی سرکردہ علماء ہیں ان کا جو فیصلہ ہوگا وہ فیصلہ ہمیں آئے گا، ہم ایگزیکیوٹ ہم کر دیں گے، فیصلہ کی تنفیذ تو ہم کریں گے، جس قوت حاکمہ تو ہماری ہے، حاکم ہم ہیں۔ لہذا ان کے پاس جو ہے فتویٰ پہنچا ہے ان علماء کا کہ اس کو سولی چڑھاؤ، اور اس نے پائلٹس پونٹس نے کہا اس نے کوئی جرم نہیں کیا، ہمارے علم کے مطابق کوئی جرم نہیں کیا، ہم تو اس کو سزا دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، لیکن اگر تمہارا مجبور کرتے ہو تو ٹھیک ہے۔ اس نے پانی کا تشت منگایا، اس میں اپنے ہاتھ دھوئے، آئی واش مائی ہینڈز آف دی بلڈ آف جیسس، دیکھو میں اپنے ہاتھ دھو رہا ہوں کہ جیسس کے خون میں میرا کوئی دخل نہیں ہے۔ آج بھی موجود ہے، یہ انجیل کے اندر پڑھ لیجیے، الفاظ موجود ہیں۔ تو در حقیقت یہ معاملہ تھا کہ حضرت عیسیٰ نے کبھی کوئی بغاوت کی کوشش نہیں کی، بلکہ ایک عجیب نقطہ ہے، مجھے وقت کا احساس ہو رہا ہے، حضرت مسیح کو گرفتار کرانے والا جو تھا جوڈاس اسکیریوٹ، اس کا تعلق ان زیلوٹس سے تھا کہ جو ایک خفیہ تنظیم کی حیثیت سے ایک تیاری کر رہے تھے رومنز کو ختم کرنے کی اور رومی حکومت کو ختم کرنے کی، یہ زیلوٹس کہلاتے ہیں، برابا جس کو ڈاکو کہا جاتا ہے، برابس ان کا سربراہ تھا، اور یہ جو ہے جوڈاس اسکیریوٹ اس کا اہم کارکن تھا، لیکن وہ حضرت مسیح کے ساتھ شامل ہو گیا۔ اس کی کوشش یہ تھی کہ حضرت مسیح کبھی رومن امپائر کو کرس کر دیں، بدعا کر دیں، اور اسے یقین تھا کہ اگر مسیح نے بدعا کر دی تو رومی ختم ہو جائے، وہ یقین اس درجے تھا، وہ کہتا تھا کہ اگر پہاڑ کو بھی حکم دیں گے مسیح کہ وہ ہل جائے، وہ اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا، اس لیے وہ حضرت مسیح کے چیلوں میں شامل ہوا، اور اسی لیے جب حضرت مسیح کسی طور پر بھی اس کے لیے آمادہ نہ ہوئے تو اس نے یہ راستہ اختیار کیا کہ انہیں گرفتار کراؤ، جب انہیں کوئی تکلیف پہنچے گی پھر ہوش ٹھکانے آ جائیں گے، پھر یہ قرض کریں گے، لیکن کوئی قرض نہیں کیا، کوئی بدعا نہیں دی حضرت مسیح علیہ السلام، بلکہ سارے آپ کے دعوت کا رخ کن کی طرف تھا؟ علماء یہود کی طرف۔ تم لوگوں کا حال یہ ہے کہ مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو،
چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر تمہارے ہاں کفر کے فتوے لگتے ہیں، اب بڑی بڑی چیزیں جو ہیں وہ تم نے برداشت کی ہوئی ہیں، جیسے ہمارے ہاں ہے سود تم بھی کھاؤ میں بھی کھاؤں گا، البتہ رفع دین نہیں کرو گے تو تم اور ہو میں اور ہوں، بات ختم، اس پر جھگڑا ہو جائے گا، من دیگرم تو دیگری، کسی نے اگر حنفی مسجد کے اندر زور سے، خاص طور پر اگر کوئی بریلوی مسجد ہو، کہیں آمین زور سے کہہ دی تو پھر وہاں سے بچ کے نکلنا اس کا جو ہے وہ ایک کاردارت ہے، لانگ کام تو ہوگی ہی اگر مار پیٹ نہ ہو تو. تو اس اعتبار سے سمجھ لیجئے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر تم نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، اب بڑی بڑی باتوں کو سموچے نگل جاتے، اونٹوں کو نگل جاتے اور مچھر چھانتے رہتے، اور تمہاری کیفیت ان قبروں سے زیادہ نہیں ہے جن کے اوپر تو سفیدی پھیری ہوئی ہے بڑی اچھی لگ رہی ہیں، اس کے اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہے. یہ وہ زوال تھا جو علماء یہود جس کو پہنچ چکے تھے، اور اسی طرح نوٹ کر لیجئے یہی زوال ہمارے ہاں آ چکا ہے، ہمارے ہاں بھی علماء جو کہلاتے ہیں نام نہاد، ان کی اکثریت جو ہے وہ علماء سو پر مشتمل ہے، علماء حق نہیں ہے. اگر اکثریت علماء حق کی ہوتی تو اس ذلت اور اس رسوائی کو یہ امت پہنچتی ہی نہیں. میرے پاس وقت نہیں ہے ورنہ میں آپ کو حدیث سناتا جس میں سخت ترین الفاظ میں پیشین گوئی کی گئی ہے کہ علماءہم شر من تحت ادیم السماء. ایک دور وہ آئے گا کہ اسلام میں سے اس کے نام کے سوا کچھ نہیں بچے گا، قرآن میں سے اس کے حروف اور الفاظ کے سوا کچھ نہیں بچے گا، مسجدیں ان کی آباد تو بہت ہوگی بڑے بڑے نمازیوں سے بھری ہوئی، لیکن وہی خراب من الہدا مساجدہم عامرت وہی خراب من الہدا، ہدایت سے خالی ہوں گی. وعلماءہم شر من تحت ادیم السماء، اور ان کے علماء جو ہیں آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین مخلوق ہوں گے. من عندہم تخرج الفتنۃ وفیہم تعود، ان کے پاس ہی سے فتنہ برآمد ہوگا اور انہوں میں گھس جائے گا. یہ کیفیت تھی 100% علماء یہود کی جس وقت حضرت مسیح علیہ السلام آئے. لہذا آپ کی ساری تنقید کا جو ہدف رہے ہیں وہ علماء یہود تھے. تو ہر ایک کا اپنا اپنا منہاج ہے. منہاج محمدی کیا ہے؟ دین غالب کرو. تو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، یہ ایک انقلابی منہاج ہے، دین کو نافذ کرنا، دین کو قائم کرنا. اور آپ کی سیرت جو ہے در حقیقت اس کا مرقع ہے. آپ اگر دعوت و تبلیغ ہی اگر صرف پیش نظر ہوتی تو جب آپ نبی ہوئے تھے، نبوت کا جب اعلان کیا، آپ نے اظہار کیا، فوراً خطوط بھیج دیتے قیصر کو، کسرا کو، فلاں کو، فلاں کو، کہ میں نبی ہوں ایمان لے آؤ. یہ کیا بات ہے؟ 20 برس تک آپ نے انتظار کیا، 7 میں خطوط بھیجے ہیں جبکہ جزیرہ نما عرب میں دین غالب ہو چکا ہے. صلح حدیبیہ کا جب فرمایا قرآن مجید میں انا فتحنا لک فتحا مبینا، تب جا کر آپ نے خطوط باہر بھیجے، پہلے تو نہیں بھیجے. اس اعتبار سے آپ کا جو منہاج ہے، منہاج منہج انقلاب نبوی، میری کتاب پڑھیے. اسی لیے میں نے آپ کے لیے اصطلاح استعمال کی ہے رسول انقلاب. رسول انقلاب کا طریقہ انقلاب کیا تھا؟ ہم اس کے پابند ہیں، اسی نہج پر جد و جہد کر کے انقلاب برپا کرنے کی جد و جہد کرنا، کوشش کرنا. یہ بحثیت امت محمد ہمارا فرض منصبی ہے. فرمایا لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا ولو شاء اللہ لجعلکم امتا واحدا، اللہ چاہتا تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، شروع ہی میں آخری شریعت نازل ہو جاتی، سب کے سب ایک ہی ہوتے، اختلاف ہوتا ہی نہ اور یہ تفرقہ ہوتا ہی نہ. اللہ اگر اپنے جو اس کا اختیار مطلق ہے اسے استعمال کرتا تو کوئی شخص گناہ کر ہی نہیں سکتا تھا. وہ تو اللہ کے اذن کے بغیر تو آپ گناہ بھی نہیں کر سکتے، وہ اذن رب تو ہوتا ہے تب پتہ ہلتا ہے، ورنہ پتہ نہیں ہل سکتا. ولو شاء اللہ، اللہ چاہتا لجعلکم امتا واحدۃ تو تمہیں ایک ہی امت بنا دیتا، ولکن لیبلوکم فیما آتاکم، لیکن بہرحال اس کی حکمت مختصی ہوئی کہ ہر ایک کو جو کچھ دیا ہے اس میں ان کو آزمائے. تورات دی یہود کو، آزمائے آیا وہ اس کے احکام پر خود بھی چلتے ہیں یا نہیں چلتے، اور اسے پھیلاتے ہیں یا نہیں پھیلاتے. انجیل دی اس لیے کہ جو عیسیٰ کا نام لیوا ہے ان کی آزمائش ہو جائے. تمہیں قرآن دیا گیا ہے اور سنت محمد دی گئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ تمہیں آزمائے کہ تم ان کی کتنی پاسداری کرتے ہو، کتنی اس کے اوپر تم عمل کرتے ہو. ولکن لیبلوکم فیما آتاکم فاستبقوا الخیرات، بڑے پیارے الفاظ ہیں. بس بھلائیوں کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ دوڑ لگاؤ. استباق کہتے ہیں، سبقہ کہتے ہیں آگے بڑھ جانے کو. استباق وہ دوڑ ہے کہ جس کے اندر ہر شخص کوشش کرتا ہے کہ میں آگے رہوں، یہ استباق ہے. انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا، یہی آ کر وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے آ کر حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کیا فرمایا کہ ابا جان ہم لوگ تو دوڑ لگانے کے لیے چلے گئے،
اور ہم نے جو سامان اپنا تھا کپڑے اپنے رکھ دیے, دوڑنے کے لیے شاید کپڑے اپنے اتارے ہوں, کیا کیا ہو, تو وہاں ہم نے یوسف کو چھوڑ دیا تھا حفاظت کے لیے. فاقال عزیب, تو آ کر اسے ایک بھیڑیا کھا گیا, اب ہم کیا کریں. تو یہ ہے استباق, دوڑ لگانا, دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنا. فاستبقوا الخیرات, تو نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے نکلو, ایک دوسرے سے آگے بڑھو. دیکھو تمہارا ساتھی کتنا ایثار کر رہا ہے, کتنی قربانی کر رہا ہے, کتنا وقت لگا رہا ہے, کتنی جان مار رہا ہے اللہ کے دین کے اقامت کی جدوجہد میں, تم اس سے آگے نکلنے کی کوشش کرو. پیچھے جو رہ گیا ہو اس کو مت دیکھو جو تم سے آگے ہو. فرمایا حضور نے کہ دین میں اسے دیکھو جو تم سے آگے ہو, اور دنیا میں اسے دیکھو جو تم سے پیچھے ہو. کیونکہ اگر اللہ نے تمہیں بہت زیادہ دولت دی تو تم سے کم والے بھی تو موجود ہیں پیچھے. جیسے حضرت شیخ سعدی کا واقعہ آتا ہے کہ ان کے پاؤں میں جوتے نہیں تھے, تو دل میں شکایت پیدا ہوئی, اللہ تعالیٰ دنیا نے کیا کچھ دے رکھا ہے اور مجھے جوتے بھی نہیں. اب باغے گئے تو ایک گاؤں کوئی بستی ہوگی, اس کی مسجد کے اندر داخل ہوئے, وہاں ایک شخص پڑا تھا جس کی ٹانگیں ہی نہیں تھی, ننجا آدمی. تو فوراً سجدے میں گر گئے, اللہ میں معافی چاہتا ہوں, تو نے مجھے ٹانگیں تو دی ہیں, پیر تو دیے ہیں, اس کے پاس تو وہ بھی نہیں. تو فرمایا فاستبقوا الخیرات اللہ مرجعکم جمیعا, تم سب کو بالآخر قطعی اور حتمی طور پر اللہ کی طرف لوٹنا ہے. فینبئکم بما کنتم تختلفون, پھر وہ تمہیں بتا دے گا, جتلا دے گا ان چیزوں کے بارے میں جس میں تم اختلاف کرتے رہے. وانحکم بینہم بما انزل اللہ, دیکھیے دوبارہ تاکید, پہلے اس بہت سخت الفاظ میں, ولا تتبع اہواہم عما جاءک من الحق, فاحکم بینہم بما انزل اللہ ولا تتبع اہواہم عما جاءک من الحق, یا پھر فرمایا وانحکم بینہم بما انزل اللہ ولا تتبع اہواہم واحذرہم ان یفتنوک عن بعض ما انزل اللہ الیک, اور چوکس رہیے, چوکنے رہیے, مبادہ یہ لوگ آپ کو منحرف کر دیں, آپ کو منحرف کر دیں اس چیز سے کہ جو اللہ تعالیٰ نے نازل کی ہے, اس میں سے کچھ چیزوں کی, جیسا کہ میں نے ابھی آیت آپ کو سنائی, وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَّاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا وَلَوْلَا أَن ثَبَّتْنَاكَ لَقَدْ كِدتَّ تَرْكَنُ إِلَيْهِمْ شَيْئًا قَلِيلًا إِذًا لَّأَذَقْنَاكَ ضِعْفَ الْحَيَاةِ وَضِعْفَ الْمَمَاتِ ثُمَّ لَا تَجِدُ لَكَ عَلَيْنَا نَصِيرًا, پھر کوئی نہیں ہوگا تمہارا مددگار ہمارے مقابلے میں تمہیں بچانے والا. یہ بڑے سخت الفاظ کس لیے ہیں, تاکہ یہ جیسے کہ میں محاورہ بیان کرتا رہا ہوں, ہماری اردو زبان میں خاص علاقے کی یہ محاورہ ہے, اس لیے کہ اردوؤں میں بہت سی ہیں, ایک تو نہیں ہے, لکھنؤ کی اردو اور, دلی کی اردو اور, دکن کی اردو اور, تو وہ ایک خاص علاقے میں کہ بیٹی ری بیٹی میں تجھ سے کہوں, بہو ری بہو تو کان دھر. نہیں, عام طور پر اس کو پسند نہیں کیا جاتا کہ جو ساس ہے وہ ٹوکے, یہ نہ کرو, یہ نہ کرو, یوں کرو, یوں کیا کرو, تو وہ بیٹی کو کہہ کر جو ہے سناتی کس کو ہے, بہو کو, بیٹی ری بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان دھر, تو سن لے. اسی طرح یہ بات بظاہر حضور سے خطاب کر کے کہی جا رہی ہے, نہیں, یہ اصل میں ان کے مخالفین کو سنایا جا رہا ہے کہ محمد نہیں ہٹ سکتے اس راستے سے جو راستہ ہم نے ان کے لیے معین کر دیا ہے. فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر یہ روح گردانی کرے, فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ, تو جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو پکڑے, ان کے اوپر مصیبتیں نازل کرے ان کے کرتوتوں کے باعث, ان کے بعض کرتوتوں کے سبب سے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ, اور یقیناً لوگوں میں بہت کثیر جو ہے, بلکہ کہاں پر لفظ ہم کہوں گے, اکثریت, لوگوں کی اکثریت جو ہے تو فاسقوں پر مشتمل ہے. یہی بات آئی ہے ایک اور جگہ پر, ان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل اللہ, اگر آپ زمین میں بسنے والوں کی اکثریت کی پیروی کریں گے تو وہ تو تمہیں لازماً گمراہ کر دیں گے. اکثریت جو ہے کبھی بھی حق پر قائم نہیں رہی, اکثریت جو ہے وہ باطل کے اوپر ہی رہی ہے ہمیشہ پوری انسانی تاریخ. افحکم الجاہلیت یبغون, اب دیکھیے بحث ختم ہو رہی ہے, بڑا ایک عجیب سوال, تو کیا یہ جاہلیت کے دور کا حکم چاہتے ہیں؟ یہ مسلمان بنے پھرتے ہیں, دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا, کلمہ پڑھتے ہیں شہادت کا, یہ منافقین اور یہ یہودی جو مدعی ہیں کہ وہ ایمان رکھتے ہیں تورات پر اور موسیٰ پر, لیکن ساتھ ہی اس بات کے بھی کا مطالبہ کرتے ہیں ہمیں مسلمان مانو, تو یہ سب چاہتے ہیں جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں بجائے اللہ کے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ, اور جو لوگ یقین رکھتے ہوں اللہ پر اور آخرت پر, ان کے لیے تو اللہ کے حکم سے بڑھ کر تو کوئی حکم ہو نہیں سکتا. وَمَنْ أَحْسَنُ, کون سا حکم بہتر ہوگا, کون سا قانون بہتر ہوگا اللہ کے قانون سے, کون سا نظام بہتر ہوگا اللہ کے نظام سے؟ اب حکم الجاہلیت یبغون,
ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون، اللہ کے سوا حکم دینے کے اعتبار سے بہتر اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اس کے لیے جو یقین رکھنے والے ہیں، جو اللہ کو واقعتاً ماننے والے ہیں، جو رسالت پر حقیقی ایمان رکھنے والے ہیں، جو آخرت کے اوپر ایمان رکھنے والے ہیں، ان کے لیے اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل کرے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره المائده، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. وقال عز وجل كما ورد في نفس السورة لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمین یا رب العالمین. سورہ مائدہ کے بارے میں یہ بات میں اس سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اس کی 41ویں آیت سے لے کر 86ویں آیت تک یہ سورہ مبارکہ کا قلب ہے، اہم ترین حصہ ہے. ان میں سے جو ہم نے آیات پڑھ لی ہیں ان میں جو ساتواں رکوع تھا، جو سات آیات پر مشتمل تھا، وہ بعض اعتبارات سے قرآن مجید کا اہم ترین مقام ہے. یہ کہ وہاں تین مرتبہ فرمایا وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ،
ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون. جو لوگ اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں، وہی تو ظالم اور مشرک ہیں، وہی تو فاسق اور نافرمان ہیں. تو گویا کہ شریعت کے بارے میں، اور پھر اس میں وہ آیت بھی آئی لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، اللہ تعالیٰ نے مختلف رسولوں کے ذریعے سے اپنی مختلف شریعتیں ذرا ذرا اختلاف کے ساتھ نازل کی ہیں. منہاج بھی رسولوں کا ایک دوسرے سے مختلف ہمیں نظر آتا ہے. ہمارے لیے اصل دلیل، اصل رہنما اور ہمارے اوپر اصل حجت جو ہے وہ منہاج محمدی ہے اور شریعت محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام. اب یہ جو حصہ ہے جو آج جو پڑھنے لگے ہیں، تین آیات اس میں سے میں نے آپ کو تلاوت کر کے سنائی ہیں، 51, 52, 53. اور پھر چونکہ خاص مسئلے میں جو آیت نمبر 51 میں بات آئی ہے اس سے ذرا ایک مختلف بلکہ بعض اعتبارات سے متضاد رائے آئی ہے اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 82 میں، تو اس پر بھی گفتگو ہوگی، لہذا میں نے اس کی بھی تلاوت کی ہے. اب آئیے پہلے ان تین آیات کا حق ادا کریں. یا ایھا الذین آمنوا، اہل ایمان، یا اے ایمان کے دعوے دارو، لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء، یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنے دوست مت بناؤ. اولیاء جمع ہے ولی کی، اور ولی بہت ہی جامع لفظ ہے، دوست، مددگار، حامی، پشت پناہ، حمایتی، یہ سارے تصورات جمع کیجئے تو لفظ ولی بنتا ہے. لہذا ولی جو ہے اہل ایمان کا، اسی سورہ مبارکہ میں اگلے رکوع میں بات آ جائے گی کہ اہل ایمان کے ولی تو اللہ ہے، اس کا رسول ہے اور اہل ایمان ہے، بس ان کا جو دائرہ ہے یہ موالات کا، باہمی موالات کا جو تعلق ہے یہ مسلمانوں کے اندر رہے گا. لہذا یہاں کہا جا رہا ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کے اپنے دوست مت بناؤ، پشت پناہ مت بناؤ، اپنے حمایتی مت بناؤ، اپنے مددگار مت سمجھو. بعضہم اولیاء بعض، وہ خود ایک دوسرے کے ولی ہیں، ان کی دوستیاں آپس میں ہیں، ان کا گٹھ جوڑ آپس میں ہے. وہ لوگ اصل میں جو کچھ نظر آ رہے ہیں اس سے ذرا مختلف ہے، اور وہ اندر جو اندر خانے ملے ہوئے ہیں، جڑے ہوئے ہیں. بعضہم اولیاء بعض، وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، اور جو کوئی بھی تم میں سے ہے مسلمانوں، اے ایمان کے دعوے دارو، ان کے ساتھ دوستی رکھے گا، انہیں اپنا حمایتی سمجھے گا، انہیں اپنا مددگار سمجھے گا، انہیں اپنا پشت پناہ سمجھے گا، تو اللہ کے نزدیک وہ انہی میں شمار ہوگا. یہودیوں سے دوستی کر رہے ہو تو تم بھی پھر یہودی ہو، عیسائیوں سے دوستی کی ہے تو پھر تم بھی عیسائیوں میں شمار کیے جاؤ گے. اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، یقیناً اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو، ایسے نافرمانوں کو، ایسے حد سے گزر جانے والوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. لا یہدی کا ترجمہ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ زبردستی نہیں کرتا، اللہ ہدایت تو دیتا ہے. اگر ان میں سے بھی کوئی ظالم آدمی ہے لیکن ہدایت کی کوئی طلب اس کے اندر پیدا ہو جائے تو اللہ اسے ہدایت دے دے گا. کوئی فاسق ہے، فاجر ہے، اگر ہدایت کی طلب اس میں پیدا ہو جائے تو اللہ اسے ہدایت دے دے گا. لیکن یہ ظالموں کو، فاسقوں کو، ناہنجاروں کو، اللہ کے باغیوں کو اللہ زبردستی ہدایت نہیں دیتا. اس لیے ظاہر بات ہے کہ اس پر تو پورا جو نظام ہے تخلیق کا، پھر وہی جو ہے درہم برہم ہو جائے گا. اللہ نے انسان کو بنایا ہے اور یہ زندگی جو ہے دنیاوی زندگی اسے امتحان کا وقفہ دیا ہے. قل دم ہستی سے تو ابھرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی. اس امتحان میں ظاہر بات ہے کہ لازم ہے کہ ایک شخص کو اختیار ہو، جو راستہ وہ اختیار کرنا چاہے اس پر وہ چلے تاکہ اسی کے مطابق اس کو جزا یا سزا ملے. اگر اللہ زبردستی ہدایت دے تو پھر تو وہ سوال جو جزا و سزا کا سارا فلسفہ ہے وہ باطل ہو جاتا ہے. اس لیے فرمایا ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین. اب یہاں جو بات فرمائی گئی ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنے دوست نہ بناؤ، تو اس میں اگرچہ خطاب تو ہو رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا سے، اور میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ قرآن مجید میں منافقوں کو کبھی بھی یا ایھا الذین نافقوا کہہ کے خطاب نہیں کیا گیا. وہ بھی چونکہ مسلمانوں ہی میں شامل تھے، ایمان کے دعوے دار تھے، ایمان کے مدعی تھے، مسلمانوں میں شامل تھے، حضور کی امامت میں نمازیں ادا کرتے تھے، مسجد نبوی میں آتے تھے، دعوے بھی کرتے تھے کہ ہم مسلمان ہیں. لہذا انہیں یا ایھا الذین نافقوا پورے قرآن میں ایک مرتبہ بھی نہیں کہا گیا. تو یہاں بھی در حقیقت جو روح سکون ہے منافقین کی طرف ہے،
اور یہ ہم پڑھ آئے ہیں کہ بتا دیا گیا مسلمانوں کو کہ تمہارے اندر ایسے لوگ موجود ہیں کہ جو تمہارے دشمن ہیں، جو تمہارے پاس نہیں آتے، ان کے لیے جاسوسی کرنے کے لیے تمہارے پاس آتے ہیں، تمہاری محفلوں میں بیٹھتے ہیں تاکہ تمہاری خبریں جا کے انہیں پہنچائیں اپنے شیاطین کو۔ وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ۔ مسلمانوں میں گھلتے ملتے ہیں صرف دکھاوے کے لیے، اصل میں وہ آتے ہیں شراکتوں کے لیے، کوئی مواد حاصل کرنے کے لیے۔ تو فرمایا کہ انہی کی طرف سے خطاب ہو رہا ہے کہ اے وہ لوگوں جو ایمان کے دعوے دار ہو، دیکھو اپنے رویے پر، اپنی روش پر نظر ثانی کر لو اور اس کی اصلاح کر لو اس سے پہلے کہ اللہ کی کوئی بڑی پکڑ آ جائے۔ یہودیوں کو اور عیسائیوں کو اپنا دوست، اپنا پشت پناہ، اپنا حمایتی، اپنا مددگار نہ سمجھو نہ بناؤ۔ یہ لوگ آپس میں، ان کا گٹھ جوڑ ہے، ان کی دوستی آپس میں ہے۔ اسی میں اصل میں آپ کو میں بعد میں بتاؤں گا کہ اسی اعتبار سے ذرا سی مختلف صورتحال ہے، جسے کوئی شخص چاہے تو متضاد بھی کہہ سکتا ہے، جو آیت نمبر 82 میں آ رہی ہے۔ یہاں وہ اس کا ذکر میں پھر بعد میں کروں گا، ان کا پہلے ہم ان تین آیات کا حق ادا کر لیں۔ وَمَن يَتَوَلَّهُم مِّنكُم فَإِنَّهُ مِّنْهُم، جو کوئی تم میں سے ان کے ساتھ دوستی کا، ان کے ساتھ جو ہے دلی محبت کا رشتہ استوار کرے گا، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو انہی میں شمار کرے گا، پھر وہ یہودیوں میں اور عیسائیوں ہی میں شمار ہوگا۔ اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا۔ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، تو تم دیکھتے ہو کہ وہ لوگ کے جن کے دلوں میں مرض ہے، بیماری ہے، روگ ہے، اس سے مراد ہے نفاق۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، وہ مرض جو ہے نفاق کا ہے۔ تم دیکھو گے جن کے دلوں میں مرض ہے، یسارعون فیہم، وہ بھاگ دوڑ کر کے انہی میں گھسنے کی کوشش کرتے ہیں، انہی عیسائیوں سے، یہودیوں سے اپنے تعلق کو، روابط کا استوار کرنے کی اور مضبوط سے مضبوط کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اصل میں تو نہ وہ ان کے ساتھ تھے نہ ان کے ساتھ تھے، ان کا سارا معاملہ تھا اپنے مفادات سے۔ اب انہیں یہ اندازہ جو ہے نہیں ہو رہا تھا کہ یہ جو جنگ چل رہی ہے، اہل ایمان ایک طرف ہیں اور مشرکین عرب دوسری طرف ہیں، اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کو فائنلی جا کر شکست ہو جائے اور کفار عرب جو ہیں، مشرکین عرب، ان کو فتح حاصل ہو جائے۔ تو ان کے ساتھ ہمیں اپنے کچھ نہ کچھ گڈ آفیسز برقرار رکھنے چاہیے، تاکہ اس وقت جو ہے پھر ان سے کہہ سکیں کہ دیکھیے ہم بھی آپ کے ساتھ تھے، ہم آپ کی مدد کرتے رہے، ہم آپ کو ان کی خبریں پہنچاتے رہے، ہم آپ کے لیے جاسوسی کرتے رہے، تو ہم تو آپ کے جو ہے بڑے فرما بردار رہے ہیں اور بڑے تعاون ہم نے آپ کے ساتھ کیا ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ فتح دے دے، فائنل وکٹری جو ہے اہل ایمان کی ہو جائے۔ تو اہل ایمان سے بھی اپنا تعلق بالکل منقطع نہیں کرنا ہے، ان کے اندر بھی جڑ کر رہنا ہے، ان سے بھی کہنا ہے کہ ہم تم ہی میں سے ہیں۔ تو اصل بات کیا تھی؟ یہ جو ہم اس سے پہلے پڑھا ہے، لا الہ ہاؤلاء ولا الہ ہاؤلاء، سورہ نساء میں، یہ منافق نہ ان کی طرف ہوتے ہیں نہ ان کی طرف ہوتے ہیں، ان کا سارا معاملہ جو ہے، ان کا قبلہ اور کعبہ جو ہے، وہ اپنے مفادات ہیں، وہ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں اور اس کی تحفظ کے لیے ان کا یہ طرز عمل ہے کہ وہ ادھر بھی اپنے کچھ نہ کچھ چاہتے ہیں، گڈ آفیسز برقرار رہے، کچھ ان کے ساتھ بھی تعلق رہے، کچھ ان کے ساتھ بھی دوستی رہے، کوئی الیک سلیک رہے، اور ان کے ساتھ بھی تعلق رہے، ان کے ساتھ بھی دوستی رہے، ان کے ساتھ بھی کوئی نہ کوئی معاملات چلتے رہے۔ تو فرمایا فطر الذین فی قلوبہم مرض یسارعون فیہم، وہ بڑی کوششیں کر کے، مسارعت کہتے ہیں ایک دوسرے سے آگے نکل کر کہ میں اس سے بھی بڑھ کر آپ کا فرما بردار ہوں، آپ کا جو ہے میں بہی خواہ ہوں۔ یسارعون فیہم یقولون نخشی ان تصیبنا دائرہ، اور اپنے اس طرز عمل کی جو وہ توجیہ کرتے تھے کہ ہم ایسا کیوں کر رہے ہیں، تو کہتے ہیں، اور یہ کہنا جو ہے یقولون، یہ ضروری نہیں کہ زبان سے کہتے ہوں بلکہ یہ ان کے دل کے اندر ان کا خیال، اس کو قرآن مجید قول کے لفظ سے تعبیر کر رہا ہے، ان کا کہنا یہ ہے، یا یوں سمجھے ان کا سمجھنا یہ ہے، نقشان تصیبنا دائرہ، ہمیں اندیشہ ہے کہ کہیں کوئی بہت بڑی مصیبت ہمارے اوپر نہ آ پڑے۔ دائرہ، کوئی شے کہ جو محیط ہو جائے، احاطہ کر لے اور ہمارے اوپر مصیبت جو ہے ایسی آ جائے، تو اس سے ہم بچاؤ اپنا کرنا چاہتے ہیں۔ اس بچاؤ کے لیے ہم ان سے ملتے ہیں، جلتے ہیں، ان سے گفتگویں کرتے ہیں، ان سے محبت کی پینگیں بڑھاتے ہیں، تو ہمیں چونکہ اندیشہ ہے کہ کہیں ہمیں بہت بڑا نقصان اور بہت بڑا گندم نہ پہنچ جائے۔ اب یہ جو آیات ہیں، یہ ہمارے آج کل کے جو مسلمان حکمران ہیں ان پر 100% راست آتی ہے،
اس دور کا منافق اور تھا، آج کا منافق اور ہے. وہ منافق جو تھے وہ جان بوجھ کر دھوکہ دیتے تھے مسلمانوں کو. یہ سب کے سب لوگ کیا ہیں؟ یہ کوئی دل سے جو ہے، یہ نہیں ہے کہ مسلمان نہ ہو، مسلمان تو ان کو وہ ہیں، کہتے ہیں مسلمان ہیں اور غلط نہیں کہتے، لیکن حقیقت ایمان سے محروم ہیں. لہذا ان کا معاملہ بھی یہ ہے. اب جو معاملہ ہم نے کیا تھا طالبان کے ساتھ امریکہ کی مدد کر کے، وہ گویا کہ اس کی ان آیات کا سب سے بڑا بہت نمایاں اور کھلم کھلا اطلاق اس مسئلے پر ہوتا ہے کہ ہم نے مسلمانوں کی ایک حکومت قائم ہوئی افغانستان میں، 80-85-90% رقبے پر اس کا قبضہ ہو گیا اور ہر طرف امن و ایمان کی کیفیت پیدا ہو گئی، کچھ اسلامی احکام بھی نافذ کرنے کیے جانے لگے اور اس کے ثمرات و برکات بھی ظاہر ہونے لگے. اس کے بعد جو ہے باطل نے زبردست حملہ کیا اور ہمیں ایک دھمکی دی، اور ہم ایک دھمکی کے اندر ہی دھمکی میں بیٹھ گیا کہ نہ باب نمرد تھا، دھمکی ہی میں مر گیا. تو یہ صورت ہماری ہو گئی اور ہم نے ایسا جو ہے یو ٹرن لیا ہے. پھر آپ کو معلوم ہے کہ اگرچہ طالبان کی حکومت کو ہم نے سپانسر کیا، ہم نے مدد دی، سپورٹ کی بےنظیر بھٹو کی حکومت کے دور میں، اور یہ بابر صاحب جو پیپلز پارٹی کے بڑے لیڈر ہیں صوبہ سرحد سے، وہ اس وقت جو تھے ان کے ذریعے سے مدد ہو رہی تھی، اور اس کے بعد بھی وہ مدد جاری رہی ہے. لیکن یہ کہ مشرف صاحب نے ایک ہی دھمکی میں وہ سارا معاملہ جو ہے تلپٹ کر کے رکھ دیا، اور انہوں نے بعد میں کہا بھی کہ ہمیں اندیشہ یہ تھا، کیونکہ دھمکی یہ دے دی گئی تھی کہ تمہیں پتھر کے دور تک پہنچا دیں گے پھر دوبارہ، یہ ساری ترقی وغیرہ جو تمہیں نظر آ رہی ہے بمباریاں کر کے سارا ستیہ ناش کر دیں گے، تمہارا بجلی کا نظام، تمہارا پانی کا نظام، تمہارے یہ سارے مواصلاتی نظام جو ہے ہم بمبار کر کے ان کو ختم کر دیں گے، پھر تم پتھر کے اور جو وہ لوہے کا اور دھاتوں کے دور کا جو زمانہ تھا اس میں تمہیں پہنچا دیں گے. اس دھمکی سے ہم نے اپنا موقف تبدیل کیا، اور یہی معاملہ جو ہے باقی تمام مسلمان حکمرانوں کا اس وقت. یقولون نخشى ان تصيبنا دائرہ، ہمیں اندیشہ یہ ہے کہ کوئی بہت بڑی مصیبت نہ ہو جائے. ہم اگر طالبان کا ساتھ دیتے یا طالبان کے خلاف امریکہ کی مدد کرنے کو تیار نہ ہوتے تو ہمارا حشر بھی وہی کر دیتا، بلکہ اس سے بھی زیادہ برا کر دیتا. اس حوالے سے ہم نے جو ہے اپنا پہلو بچایا ہے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہم نے ان کے ساتھ یہ دوستی گاٹھی ہے اور ان کے ایجنٹ بن کر ان سے بھی آگے بڑھ کر کام کرنے کی کوشش کی ہے. یہ ہے ان آیات کا جو اطلاق آج کے دور میں ہو رہا ہے، اور یہ میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ آیات اصل میں ہیں ہی آج کے لیے. جس وقت یہ آیات نازل ہوئی ہیں اس وقت کی صورتحال کچھ مختلف تھی، جو آیت نمبر 82 میں سامنے آتی ہے. بہرحال دوبارہ ترجمہ کر لیجئے، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء، اے ایمان والو یا اے ایمان کے دعوے دارو، جیسا کہ میں نے کہا کہ روح سخور اصلا جو ہے وہ منافقین کی طرف ہے، اس لیے میں یہ ترجمہ کر رہا ہوں کہ اے ایمان کے دعوے دارو مت بناؤ یہودیوں کو اور نصرانیوں کو اپنے دوست، ان سے اپنی محبت کی پینگیں مت بڑھاؤ، ان سے اپنے راہ و رسم نہ بڑھاؤ. بعضہم اولیاء بعض، ان میں سے بعض جو ہیں دوسرے بعض کے ولی ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے ولی ہیں، دوست ہیں، پشت پناہ ہیں، مددگار ہیں. یہاں پر ذرا ایک بات نوٹ کر لیجئے کہ قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ عام حالات میں کوئی موالات کا معاملہ رکھنا، کوئی تعلقات رکھنا، تجارتی تعلقات ہیں یا اور اسی طرح کے کوئی معاملات ہیں، آپس کے کوئی معاہدے ہیں، یہ حرام نہیں ہے. حرام دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ کہ مسلمانوں کے مفاد کے خلاف ان کے ساتھ دوستی کی جائے، یہ حرام مطلق ہو جائے گی، کیونکہ اس وقت جو معاملہ تھا اس وقت ایک کشمکش جاری تھی. ایک طرف قریش تھے اور مشرکین عرب تھے، دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور صحابہ کرام تھے، تو یہ جو ہے ایک تصادم جاری تھا. اس تصادم کی حالت میں اگر کوئی اسلام کا دعوے دار اور مومن ہونے کا دعوے دار جو ہے یہودیوں اور نصرانیوں کے ساتھ تعلقات استوار کرتا تھا تو یہ گویا کہ مسلمانوں کی پیٹ میں خنجر بھونکنے کے مترادف تھا. تو اس حالت میں تو یہ قطعی طور پر حرام مطلق ہے. البتہ عام حالات میں یہ ہے کہ ان کے ساتھ تعلقات رکھنا، تجارتی تعلقات، لین دین کے معاملات یا کوئی اور بھی معاہدات ہو سکتے ہوں کوئی بین الاقوامی سطح پر جن سے کسی مسلمان کو کوئی نقصان نہ پہنچ رہا ہو،
اسلام کو کوئی نقصان نہ پہنچے، مسلمانوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے، تو اس میں اجازت ہے. جیسا کہ ہمیں معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مدینہ کے یہود کے 3 قبائل تھے ان کے ساتھ صلح کی، میثاق مدینہ، ان کے ساتھ ایک ایسا معاہدہ کیا کہ اگر مدینہ پر باہر سے کوئی حملہ آور آئے گا تو ہم سب مل کر ایک گروپ کی حیثیت سے، ایک امت واحدہ کی حیثیت سے ہم ان کا دفاع کریں گے، ان کا مقابلہ کریں گے اور مدینہ کا دفاع کریں گے. تو یہ بات ہے، ظاہر بات ہے کہ یہ ان کے ساتھ ایک معاہدے کی شکل تھی اور وہ غلط نہیں ہے. وہ اسلام کے مفاد کے لیے تھی، اہل ایمان کے مفاد کے لیے تھی، وہ کسی مسلمان طاقت کے خلاف نہیں تھی، اسلام کے یا ایمان کے خلاف نہیں تھی. اسی طرح ایک اور معاملہ جو ہے وہ بھی استثناءات کے اندر آ جائے گا، وہ اس مضمون کی ہم مضمون ایک آیت جو ہے وہ سورہ آل عمران میں ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنین ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه والى الله المصير. اہل ایمان کو نہیں چاہیے کہ وہ کافروں کو اپنے ولی بنائے. اب کافروں میں اہل کتاب بھی آ گئے اور مشرکین بھی آ گئے، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ مشرکین سے بھی حضور نے ایک معاہدہ کیا تھا. صلح حدیبیہ کیا تھی؟ مشرکین مکہ کے ساتھ ایک معاہدہ تھا، 10 سال تک نو وار پیکٹ، یہ 10 سال تک ہمارے مابین جو ہے وہ امن رہے گا، نہ ہم آپ پر حملہ آور ہوں گے نہ آپ ہم پر حملہ آور ہوں. یہ معاہدہ تھا جو کیا ہے مشرکین مکہ کے ساتھ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کی اتنی شان قرآن مجید میں بیان ہوئی کہ انا فتحنا لک فتحا مبینا، اے نبی ہم نے تو آپ کو ایک بڑی صاف اور سری اور کھلی فتح عطا کر دی ہے. کہ قریش نے جب آپ کے ساتھ معاہدہ کیا تو گویا کہ انہوں نے یہ مان لیا کہ اب اے محمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھی دے آر اے پاور ٹو ریکن ود، اب انہیں گویا کہ تسلیم کر لیا گیا. معاہدے کا مطلب کیا ہے؟ دو فریق جب کسی معاہدے میں شریک ہوتے تو گویا کہ ایک دوسرے کو تسلیم کر کے معاہدہ کرتے. تو گویا کہ پہلی مرتبہ مشرکین مکہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کو تسلیم کر لیا. یہ تسلیم کیا جانا آپ کو معلوم ہے کہ یہ کتنی بڑی اہمیت کی بات ہوتی ہے. ایک زمانہ یہ تھا کہ کوئی مسلمان ملک کسی بھی حالت میں اسرائیل کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں تھا. پہلا معاملہ اس میں جو ہوا وہ سادات نے کیا، مصر کے صدر نے، تو سب تمام عالم اسلام میں اس پر تھو ہوئی اور اس کی بڑی تنقید اس پر کی گئی کہ اس نے غلط کام کیا ہے. پھر یہی کام جو ہے وہ اردن کے بادشاہ نے کیا. اب یہ ہے کہ ایک آفر موجود ہے، اب جو شاہ عبداللہ ہیں سعودی عرب کے، ان کی آفر موجود ہے کہ اگر اسرائیل 1967 کی حدود کے اندر واپس چلا جائے، یعنی اسرائیل جو قائم ہوا تھا 1948 میں تو جو اس کی حدود اس وقت تھی، 1967 کی جنگ میں اس نے اپنی حدود بڑھا لی اور بہت سے وہ علاقے قبضہ لیے کہ جو دوسروں کے قبضے میں تھے. سینائی پینسولا تھا، پیننسولا، وہ تو سادات نے معاہدہ کر کے اور اس قیمت پر کہ ہم تمہیں ریکگنائز کر رہے ہیں تو وہ واپس لے لیا. گولان ہائٹس ہیں جو شام سے اس نے فتح کیے تھے، جھپٹ لیے تھے، اور پورا ویسٹ بینک جو ہے سب سے زیادہ گنجان آباد علاقہ جو ہے یہ اردن کے پاس تھا، لیکن اردن نے شکست کھائی اور یہ علاقہ جو ہے وہ اسرائیل کے قبضے میں آ گیا. تو اب شاہ عبداللہ کی طرف سے یہ آفر دی گئی تھی اور کسی عرب ملک نے اس کے خلاف بات نہیں کی ہے کہ اگر اسرائیل یہ تمام علاقے چھوڑ کر جو اس نے 1967 کی جنگ میں ہتھیائے تھے، اگر وہ واپس اپنی انہی حدود کے اندر چلا جائے کہ جو حدود 1948 میں اس کی تاسیس کے وقت قائم کی گئی تھی، تو ہم سب اسے تسلیم کر لیں گے. لیکن یہ معاملہ یہ ہے کہ آج بھی آپ کو معلوم ہے کہ حماس جو ہے وہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے، اور اسرائیل کے ساتھ ان کی گفتگو شنی جب ہوتی ہے تو سب سے پہلی بات جو کہتے ہیں اسرائیلی وہ یہ کہ پہلے ہمیں تسلیم کرو، پھر تمہارے ساتھ کوئی معاملہ ہوگا. بہرحال میں نے عرض کر رہا تھا کہ یہ تسلیم کرنا بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو در حقیقت صلح حدیبیہ میں مشرکین عرب نے، جو گویا کہ بے تاج بادشاہ تھے، مشرکین مکہ جو ہیں وہ عرب کے بے تاج بادشاہ تھے، انہوں نے گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کی قوت کو تسلیم کر لیا. تو اس اعتبار سے یہ نہیں ہے کہ کسی بھی حالت میں کوئی معاہدہ اہل کتاب سے یا کفار سے نہیں ہو سکتا. اہل کتاب سے حضور نے کیا مدینہ کے جو یہودی تھے ان کے ساتھ، میثاق مدینہ کے نام سے مشہور ہے، اور مشرکین مکہ کے ساتھ کیا جو صلح حدیبیہ کے نام سے مشہور ہے.
لیکن یہ ہے کہ یہ کسی مسلمان طاقت کے خلاف، کسی مسلمان قوم کے خلاف، کسی مسلمان گروہ کے خلاف یا اسلام کے خلاف یہ اتحاد نہیں ہونا چاہیے۔ یہ جو معاملہ ہوا افغانستان میں وہ اس دوسری کیٹیگری کا تھا، وہاں ایک مسلمانوں کی حکومت تھی، مسلمان قوم آباد تھی، ان کی ایک حکومت تھی، اور حکومت بھی ایسی تھی کہ اس کا رٹ جو ہے وہ چل رہا تھا تقریباً پورے ملک میں، 80-85-90% علاقہ ان کے زیر نگین تھا، اور ہر پورے علاقے کے اندر امن و امان قائم تھا، حکومت پوری طریقے سے قائم تھی، ویئرلی ان دی سیڈل۔ تو اس حالت میں اس پر حملہ کر کے اور اس کو تتر بتر کیا گیا طالبان کو، تو یہ یقیناً ایسی بات تھی کہ اس حالت میں تو کوئی صاحب ایمان تصور ہی نہیں کر سکتا کہ وہ ان کے خلاف کسی طاقت کی اور کسی قوت کی مدد کرے، خواہ وہ طاقت کتنی بھی بڑی نظر آتی ہو۔ اس لیے کہ سب سے بڑی طاقت تو اللہ کی ہے، بندہ مومن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہوتا ہے، چاہے سول سپریم پاور آن ارتھ اس وقت امریکہ ہے، لیکن یہ کہ حقیقت میں جو سول سپریم پاور آف دی یونیورس ہے وہ تو اللہ تعالیٰ ہے۔ جیسے کہتے ہیں فوق کل ذی علم علیم، تو ہر طاقتور کے اوپر ایک طاقتور موجود ہے، اور تمام طاقتوروں کے اوپر سب سے بڑا طاقتور اللہ ہے۔ اس حوالے سے البتہ ایک اور تیسری شکل ہو سکتی ہے، میں نے عرض کیا کہ ایک شکل یہ ہے کہ نہ تو کوئی مسلمان کے خلاف کوئی معاملہ ہو رہا ہو اور نہ ہی اسلام کے خلاف، تو کوئی معاہدہ جو ہے کرنا، آپس کے تعلقات جو ہیں ان کو استوار کرنا، وہ کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اور ایک یہ ہے کہ کسی مسلمان قوت جو ہے اس کے خلاف معاملہ ہو رہا ہو، تب قطعاً اس کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی معاہدہ کیا جائے اور مسلمانوں کے خلاف کسی مشرکین یا یہودیوں یا عیسائیوں کی مدد کی جائے۔ ایک تیسری شکل یہ ہے کہ مسلمان کہیں پر کمزور ہو اور انہیں حکومت کا یا جو بھی آس پاس کی طاقتور قوتیں ہیں ان کا اندیشہ ہو، اور یہ محسوس کرتے ہو کہ ہم ان کا مقابلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، تو ان سے ظاہری طور پر ایک ظاہری دوستی کا تعلق استوار کر لیں۔ یہ ہے وہ جو سورہ آل عمران کی آیت میں آیا ہے، لا یتخذ المؤمنون الکافرین لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، اہل ایمان کافروں میں سے کسی کو اپنا ولی نہ بنائیں، اپنے پشت پناہ، ساتھی، مددگار، محبت کرنے والا نہ بنائیں، اہل ایمان کو چھوڑ کر یا اہل ایمان کے خلاف۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ، اور جو کوئی یہ حرکت کرے گا تو پھر اس کا اللہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ آج جو ہم نے آیت پڑھی اس میں یہ ہے کہ وَمَنْ يَتَوَلَّهُ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، جو کوئی بھی تم میں سے ان کے ساتھ دوستی اور دلی محبت کا تعلق استوار کرے گا پھر اللہ کی نگاہوں میں وہ انہی میں شمار ہوگا، وہ بھی یہودیوں میں اور عیسائیوں میں شمار ہوگا۔ وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً، ہاں اگر تم ان سے بچنے کے لیے، کسی کے شر سے بچنے کے لیے بھی بسا اوقات جو ہے وہ انسان اس کی کوئی تھوڑی سی ظاہری طور پر کوئی اس کا کوئی عزت کر دیتا ہے، کوئی مدارات جس کو کہتے ہیں اردو زبان میں مدارات، تو بعض وقت کوئی ظاہری مدارات کی حد تک، لیکن یہ کہ اس کو بھی پھر جب آگے کھینچ لیا جائے ربڑ کی طرح تو پھر یہ اہل تشیع کا تقیہ بن جاتا ہے کہ دل میں تو آپ سمجھتے ہیں ان کے خیال کے مطابق، نعوذ باللہ من ذالک، قطعاً یہ بات صحیح نہیں ہے کہ حضرت علی یہ سمجھتے ہو کہ حضرت ابو بکر صدیق کی خلافت جو ہے وہ غاصبانہ ہے اور غلط ہے اور باطل ہے اور ظالم ہے اور پھر بھی تعاون کر رہے ہو، اور حضرت عمر کی خلافت جو ہے غلط ہے اور باطل ہے اور پھر بھی تعاون کر رہے ہو، اور تعاون بھی اس درجے کا کہ حضرت عمر فرماتے ہیں لولا علی لہلک عمر، اگر علی نہ ہوتے تو عمر تو ہلاک ہو جاتا رضی اللہ تعالی عنہما۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ آپ کو معلوم ہے حضرت عمر کے زمانے میں اس تیزی کے ساتھ جو ہے دارالاسلام کی حدود بڑھی ہے، اتنے بڑا علاقہ آ گیا ہے کہ اس کا انتظام کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ یہ حضرت علی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے وہ سارا انتظامی معاملہ سنبھالا ہے، یعنی یوں سمجھیے کہ آج کی اصطلاح میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہوم منسٹر، یا یہ کہ چیف سیکرٹری جو تھے اس حکومت کے خلافت راشدہ میں حضرت عمر کے دوران، وہ در حقیقت حضرت علی تھے۔ سارے دیوان انہوں نے مرتب کیے ہیں، سارے رجسٹر انہوں نے مرتب کیے ہیں، آبادی جو ہے اس کا سینسس کیا ہے، سارا معاملہ کیا حضرت علی نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ لولا علی لہلک عمر، اگر علی نہ ہوتے اور ان کا یہ تعاون نہ ہوتا میرے ساتھ تو میں تو ہلاک ہو جاتا، یہ ساری ذمہ داری میں کیسے سنبھالتا۔ تو یہ ایک بالکل دوسری بات ہے کہ یہ سمجھا جائے کہ یہ سارا تقیہ میں ہو رہا تھا، قطر نہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ البتہ یہ کہ کسی وقت عارضی طور پر مجبوری میں، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ مجبوری میں جان بچانے کے لیے کلمہ کفر بھی کہا جا سکتا ہے، قرآن مجید میں صریح اجازت دی گئی ہے، لیکن یہ کہ دل کے اندر جو ہے کوئی کیفیت نہ آئے کفر کی،
زبان سے کوئی کلمہ کفر کہہ کے اپنی جان بچا لی جائے تو اجازت ہے، اگر یہ رخصت ہے، یہ عزیمت نہیں ہے، لیکن رخصت جو ہے وہ بھی جائز تو ہوتی ہے نا. آپ کے علم میں ہے کہ یہ تین افراد کا خاندان جو تھا، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کے شوہر یاسر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان دونوں کے بیٹے حضرت عمار ابن یاسر، ان تینوں پر شدید ترین تشدد کیا، ٹارچر تہائی درجے کا، جس کا کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور آخر میں تنگ آ کر کہا کہ ایک دفعہ تم کہہ دو کہ ہاں ان بتوں میں بھی کچھ حقیقت ہے، یہ بھی ہیں، کسی درجے میں ہم مانتے ہیں، میں تمہیں چھوڑ دوں گا. لیکن حضرت یاسر، حضرت سمیہ دونوں نے یہ کلمہ کفر زبان سے نکالنے سے انکار کر دیا، جان دے دی، اس نے ہلاک کر دیا. لیکن حضرت عمار ابن یاسر نوجوان تھے، بس ان سے جھیلا نہیں گیا، انہوں نے کلمہ کفر کہہ کر جان بچا لی. پھر اس کے اوپر اتنی پشیمانی طاری ہوئی کہ انہوں نے اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ لیا اور کہا کہ اب یہاں سے تو حضور خود آ کر اگر مجھے کھولیں گے تو میں کھلوں گا، ورنہ میں یہی پر جان دے دوں گا. اتنا صدمہ ہوا انہیں کہ میں نے یہ کیا کیا، کیا کر بیٹھا میں، ایسی شدید پشیمانی. حضور تشریف لائے، آپ نے اپنے ہاتھ سے کھولا کہ ٹھیک ہے عمار، یہ بھی اس کی بھی اجازت ہے، جو کچھ تمہارے والدین نے کیا ہے وہ تو بہت اونچا مقام حاصل کر لیا انہوں نے، بہت بلند عظیمت کا مقام، لیکن یہ کہ رخصت یہ موجود ہے کہ دل میں کوئی بات نہ ہو، لیکن یہ کہ زبان سے صرف کلمہ کفر کہہ کے جان بچا لی جائے تو اس کی اجازت ہے. تو اس معنی میں الا ان تتقوا منھم تقاہ ویحذرکم اللہ نفسہ، اب اس میں پتے کی بات کیا کہی، اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے، اللہ سے ڈرو، کسی اور سے نہ ڈرو. یہ کتنی ہی طاقتور نظر آ رہے ہوں، ظاہر بات ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ طاقتور ہے. اس کے ساتھ جڑے رہو، اس کے ساتھ اپنے تعلق کو قائم رکھو. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ، بالآخر تو اللہ ہی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے. اب پھر آ جائیے انہیں تین آیات کی طرف جو آج ہمارے عزیز درس ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضہم اولیاء بعض، اے ایمان کے دعوے دارو، یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنے دوست مت بناؤ، وہ خود ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور جو کوئی بھی دوستی کرے گا ان سے، تعلقات استوار کرے گا ان سے، فَإِنَّهُ مِنْهُمْ، وہ انہی میں شمار ہوگا. اِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ، اللہ تعالیٰ ظالموں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ، تو تم دیکھتے ہو کہ جن لوگوں کے دلوں میں مرض ہے، روگ ہے، یا تو نفاق ہے، یا ایمان اگر ہے تو اتنا کمزور ہے کہ وہ انہیں کسی اچھے طرز عمل پر آمادہ نہیں کر سکتا، صبر اور مصابرت کی تلقین نہیں کرتا، تو وہ انہی کے اندر گھسے جا رہے ہیں اور گھسے جا رہے ہیں، وہ ٹھوکریں مار رہے ہیں. آپ نے دیکھا کتنی مرتبہ، کتنا کچھ کیا ہے ہماری حکومت نے طالبان کے خلاف، خاص طور پر القاعدہ کے. وہ بیچارے مسلمان جو اس زمانے میں جبکہ روسیوں کے خلاف جنگ جاری تھی اور پوری دنیا میں غلغلہ بلند ہو گیا تھا کہ جہاد فی سبیل اللہ ہو رہا ہے، جہاد فی سبیل اللہ ہو رہا ہے، جہاد فی سبیل اللہ ہو رہا ہے، تو وہاں سے لوگ چل کر آئے ہیں، کوئی الجزائر سے چلا آ رہا ہے، کوئی لیبیا سے چلا آ رہا ہے، کوئی سعودی عرب سے چلا آ رہا ہے، عرب ممالک کے لوگ آئے، اور پاکستان سے بھی بہت سے لوگ گئے، بہت سے گئے. تو یہ لوگ اب جب وہ چلا گیا روس، اب اس کے بعد جو آپس کی خانہ جنگی شروع ہوئی، اب یہ بیچارے نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، انہیں معلوم تھا کہ اگر اپنے ملکوں کو واپس جائیں گے تو وہاں تو ایجنٹ بیٹھے ہوئے امریکہ کے، وہ ہمیں فوراً پکڑ کر اور جیل میں ٹھونس دیں گے، لہذا وہ یہاں رہنے پر مجبور تھے. وہ منتظر رہے کہ کوئی شکل بہتری کی نکل آئے، اللہ نے پیدا کر دی، وہ طالبان اٹھ کھڑے ہوئے اور طالبان کو اللہ تعالیٰ نے فتح عطا کی اور بہت آسانی کے ساتھ ان کے لیے راستہ ہموار کر دیا. تب ان کے لیے دوبارہ پھر ایک موقع ہو گیا کہ طالبان کے خلاف جو کام کر رہے تھے شمالی اتحاد والے، پھر ان کے خلاف جنگ ہوئی، انہوں نے حصہ لیا. اب اس کے بعد جب وہ معاملہ ختم ہو گیا، اب امریکہ صاحب آ گئے، اور ان کے بعد اب بیچارے یہ کہاں جائیں، یہ کوئی پاکستان میں آ کے پناہ لی ہے، کچھ جو قبائلی علاقے کے اندر آ کر پناہ لی ہے، لیکن یہ کہ ایک ایک کو پکڑ کر جس طریقے سے پیش کیا گیا ہے اور وہ گوانٹانامو بے میں ان کو پہنچایا گیا ہے، یا انہیں قتل کیا گیا ہے، ان کو اوپر جو ہے ملٹری ایکشن کیا گیا ہے، یہ سارا کام کیا ہے؟ یسارعون فیہم، ہم ان کے لیے کوشش کر رہے ہیں، امریکہ کے امریکہ سے بڑھ کر حمایتی بن گئے، اور ان کا حال یہ کہ ہم جو بھی کچھ کر لیں وہ کہتے ہیں ڈو مور ڈو مور ڈو مور، اور کرو اور کرو اور کرو، اور تہس نہس کر دو ان طالبان کو، اور جو بھی ان کے ہمدرد ہیں قبائلی علاقے میں ان کو برباد کر دو. باجوڑ میں ابھی جو بمباری ہوئی ہے وہ یقیناً امریکہ نے کی ہے،
ہماری حکومت نے اس کی ذمہ داری خود لے لی تاکہ امریکہ کو بری کر دیں، لیکن یہ کہ اصل میں تو صاف ظاہر ہے اگر پاکستان کو کارروائی کرنی ہوتی تو وہ لینڈ فورسز بھیجتا، وہ علاقے میں جاتا، وہ اس کا اپنا ملک تھا، اس کی فورسز کو روکنے والا وہاں کوئی نہیں تھا، جو علاقہ تھا اس کا محاصرہ کر لیتے، وہاں پر پوری طرح چھان بین کرتے، ایک ایک گھر کی تلاشی لے لیتے، سارا کام کر سکتے تھے۔ پھر اگر کہیں وہاں پکڑے جاتے کچھ لوگ تو انہیں چاہے برطانیہ امریکہ کے حوالے کرتے یا خود ان پر مقدمہ چلاتے۔ لیکن یہ جو ہوا ہے وہ تو یقیناً کیا امریکہ نے، لیکن اس کا الزام خود ہم نے لے لیا تاکہ امریکہ پر بات نہ آئے، حرف نہ آئے۔ تو یہ حال ہے ہمارا، اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ دو آیات جو ہیں یہ تو خالص آج کے اس دور کے اوپر منطبق ہونے کے لیے نازل کی گئی ہیں۔ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ وَأَمْرٍ مِّنْ عِندِهِ، تو ہو سکتا ہے، بلکہ عسا یہ معنی دے رہا ہے یقیناً ایسا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو آخر میں فتح عطا کر دے گا یا اور کوئی ایسی نشانی ظاہر کر دے گا اپنی طرف سے کہ پھر انہیں ندامت کا سامنا رہے گا، علامہ اسروا فی انفسہم نادمین، جو کچھ انہوں نے اپنے دلوں میں چھپایا ہوا تھا نفاق اور خوف جو تھا کفار کا، وہ اس کو اللہ تعالیٰ ظاہر کر دے گا، اس پر پھر یہ نادم ہو جائیں گے۔ حقیقت جب کھل جائے گی تو معلوم ہوا کہ اب ہم تو نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، ندامت کے سوا کوئی چارہ کار نہیں رہے گا۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ، اور اس اہل ایمان کہیں گے اچھا یہ ہیں وہ لوگ، یہ تو بڑے دیندار بھی بنے پھرتے تھے، یہ نماز بھی مسجد میں پڑھتے تھے، بڑے خشوع خضوع کے ساتھ پڑھتے تھے دکھاوے کے لیے، یہ ہیں وہ لوگ جو اپنے امکان بھر قسمیں کھا کھا کر کہا کرتے تھے کہ ہم تمہارے ہی میں سے ہیں، ہم تم ہی میں سے ہیں، جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ، ان کے سارے اعمال، وہ جو نمازیں پڑھتے تھے مسجد نبوی میں آ کر حضور کی امامت میں، اور بھی جو کچھ کام وہ کرتے ہوں گے، دل پر جبر کر کے جو انفاق کرتے ہوں گے اللہ کے راستے میں، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہوں گے مجبوراً، ان سب کے عمل جو ہیں وہ سارے کے سارے عمل ہبط ہو جائیں گے، ضائع ہو جائیں گے، ان کا کوئی اجر و ثواب انہیں نہیں ملے گا، اور وہ فاصبحوا خاسرین، اور وہ خسارے والے ہو کر رہیں گے۔ اب آئیے جو آیت میں نے آیت نمبر 82 پڑھی تھی، اس میں ایک نقشہ ذرا مختلف سامنے آ رہا ہے۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، تم لازماً دیکھو گے کہ اہل ایمان کے ساتھ عداوت میں، دشمنی میں، بغض میں سب سے زیادہ شدید ہیں دو، یہود اور جو مشرکین ہیں، مشرکین مکہ، مشرکین عرب اور یہودی، یہ تو ہیں مسلمانوں کے شدید مخالف، دشمنی میں سب سے زیادہ سخت۔ وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ، اور تم دیکھو گے کہ قریب ترین جو ہے دوستی میں، مودت میں، محبت میں اہل ایمان سے، وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں۔ اب یہاں پر بات نظر آ رہی ہے ذرا مختلف ہے کہ یہود کا طرز عمل کچھ اور تھا اور نصارہ کا کچھ اور تھا، اور واقعہ یہ ہے کہ جب قرآن نازل ہوا ہے اس وقت یہ صورتحال تھی جو اس آیت کے اندر سامنے آئی ہے۔ حضور کی پوری جو حیات طیبہ ہے اس میں نصرانیوں کے ساتھ، عیسائیوں کے ساتھ کوئی تصادم نہیں ہوا، بلکہ یہ کہ بعض اعتبارات سے نصرانیوں نے مدد کی ہے، حضرت نجاشی کے دربار میں مسلمان چلے گئے ہیں، وہاں اس نے پناہ دی ہے، اور اگرچہ قریش کا وفد گیا ہے اور بڑا جو سمجھیے ایک ہائی لیول ایک وفد گیا ہے، اور اس میں عمرو بن العاص جو بعد میں ایمان لیا ہے رضی اللہ تعالی عنہ، وہ صدر تھے اس کے، وہ اس کے سربراہ تھے اس وفد کے، اور انہوں نے یہ مطالبہ کیا، یہ کچھ بھگوڑے ہیں یہ جو آ گئے ہیں مہاجر بن کر یہاں پر آپ کے یہاں آ کر پناہ گزین ہو گئے ہیں، یہ ہمارے بھگوڑے ہیں، ان کو ہمارے حوالے کر دیجئے۔ اس اللہ کے بندے نے کس طریقے سے، آپ کے سارا واقعہ آپ نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، کہ پہلے تو وہ کچھ آمادہ ہو گیا تھا، لیکن پھر حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ نے کھڑے ہو کر وہاں پر تقریر کی اور سورہ مریم کی آیات پڑھ کر سنائی، جس میں حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کا ذکر ہے کہ حضرت مریم حضرت عیسیٰ کی اصل حیثیت کیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ عیسائی تو انہیں خدا کا بیٹا کہہ رہے تھے، تو عمرو بن العاص نے یہی کہا اس وقت کہ دیکھیے یہ لوگ جو ہیں وہ آپ جن کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں نہیں وہ عام انسان تھا، وہ خدا کا بیٹا نہیں تھا۔ تو وہ چاہتا تھا کہ کسی طریقے سے یہ غضب بھڑکے اس کا، اور غصے میں آ کر یہ مسلمانوں کو یا تو خود تہ تیغ کر دے یا ہمارے حوالے کر دے کہ پھر ہم ان کے ساتھ جو چاہے کریں۔ لیکن جب سورہ مریم کی آیات اس نے سنی ہے تو
تو یہ بھی روایت میں آواز میں آتا ہے اس کی آنکھوں سے آنسو آئے ہیں اور اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ جو کچھ ان آیات میں عیسیٰ کے بارے میں کہا گیا ہے عیسیٰ اس سے تنکا بھر بھی زیادہ نہیں تھے. یہ حقیقت ہے جو بیان ہوئی ہے. اور پھر اس نے کہا کہ اے مسلمانوں تم یہاں رہو آرام سے رہو, تمہارے لیے یہ امن ہے سکون ہے. اور کہہ دیا عمرو بن العاص سے کہ تم اگر کوہ احد جتنا سونا بھی پیش کرو گے تو ان کے لیے فدیہ کے طور پر دو گے کہ ہم چھوڑ دیں کہ تمہیں دے دیں واپس, تب بھی نہیں دو گے. تو یہ صورتحال ہے کہ یہ طرز عمل تھا. پھر جب وہ آپ کو معلوم ہے کہ ساری جنگیں جو ہوئی ہیں اور سارے تصادم جو ہوا ہے وہ یہودیوں کے ساتھ ہوا ہے, یہودی بنو قریظہ کے, بنو قینقاع کے, بنو نذیر کے جو مدینے کے اندر تھے, وقتاً فوقتاً انہوں نے اس معاہدے کی خلاف ورزی کی جو حضور نے مدینے آتے ہی ان سے کر لیا تھا اور اس کی سزا ان کو دی گئی. پھر آپ کو معلوم ہے کہ خیبر پر حضور نے حملہ کیا, جنگ ہوئی اور پورا علاقہ حضور نے فتح کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حالانکہ عرب کے جنوب میں نجران میں عیسائی آباد تھے, حضور نے ادھر کوئی حملہ نہیں کیا اس لیے کہ ان کی طرف سے کوئی مخالفانہ اور معاندانہ کارروائی کبھی ہوئی نہیں. پھر اس کے بعد اس کے ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جب صلح حدیبیہ کے بعد حضور نے دعوتی خطوط بھیجے ہیں تو ہرقل جو ہے شہنشاہ روم وہ آمادہ ہو گیا تھا ایمان لانے کے لیے. چنانچہ اس نے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا, وہ آئے ہوئے تھے ایک قافلہ لے کر اسی علاقے میں یروشلم میں ہی, تو وہاں پر اس نے بلایا انہیں اور پوچھے کچھ سوالات ایسے کیے جن کے جوابات سے یہ بات ظاہر ہو رہی تھی خود بخود کہ واقعی یہ اللہ کے رسول ہیں. اس وقت تک ابو سفیان ایمان نہیں لائے تھے. وہ یہ کہتے ہیں, روایت کرنے والے بھی خود ہیں, کہ کئی مرتبہ میرے دل میں آئے میں جھوٹ بول دوں, کوئی غلط بات کہہ دوں محمد کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن پھر میں نے سوچا کہ میرے ساتھ جو اور عرب ہیں میرے ساتھ آئے ہوئے ہیں وفد کے اندر وہ کیا کہیں گے کہ عرب کا اتنا بڑا سردار ہو کر, قریش کا اتنا بڑا سردار ہو کر جھوٹ بول رہا ہے. لہذا میں نے جھوٹ نہیں بولا, صحیح صحیح بات بلا کم و کاش بیان کی اور یہ تیار ہو گیا تھا ہرقلیس جو ہے ہرقل کہ وہ ایمان لے آئے. لیکن وہ چاہتا یہ تھا کہ تقریباً 300 برس پہلے یا 250 برس پہلے جو شہنشاہ عیسائی ہو گیا تھا کانسٹنٹائن قسطنطین اور اس کے ساتھ اس کی ساری مملکت پوری رومن امپائر عیسائی ہو گئی تھی, اسی طرح میں بھی مسلمان ہو جاؤں اور پوری میری سلطنت بھی مسلمان ہو جائے تاکہ میرا مقام اپنی جگہ پر برقرار رہے, میری حیثیت جو ہے شہنشاہ ہونے کے اعتبار سے وہ قائم رہے. بس یہ لیکن اس نے دیکھا کہ اس کے درباری جو ہیں اس کے جو ہے اس میں اس کے ساتھ ہمراہ نہیں محسوس ہو رہے بلکہ ان کے غصے سے ان کے سانسوں کی جو تیز آواز آ رہی تھی تو پھر وہ رہ گیا, محروم رہ گیا. لیکن اس نے کوئی کارروائی نہیں کی حضور کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضور جب گئے ہیں تو حالانکہ وہ فوج لے کر پڑا ہوا تھا, زیادہ فاصلے پر نہیں تھا تبوک سے یروشلم, لیکن وہ حضور کے مقابلے میں نہیں آیا. اس کے بعد لاکھوں کی فوج تھی لیکن اسے معلوم تھا یہ کہ یہ اللہ کے نبی ہیں, یہ تو ظاہر بات ہے کہ ان سے تو کوئی فتح ہوا حاصل نہیں کر سکتا, اللہ تعالیٰ کی مدد ان کے ساتھ ہے. اسی طرح حضور نے جو خط لکھا تھا نجاشی کو, وہ نجاشی تو فوت ہو چکے تھے جنہوں نے مسلمانوں کو پناہ دی تھی. اب ان کے بعد جو بھی ان کا جانشین تھا وہ مسلمان نہیں تھا, لیکن وہ خط جو گیا ہے اس کی عزت کی ہے, اس نے اکرام کیا ہے اور کوئی مخالفانہ کارروائی نہیں کی ہے, کوئی توہین آمیز رویہ اختیار نہیں کیا جیسے کہ شہنشاہ ایران نے کیا تھا کہ حضور کا نامہ مبارک چاک کر دیا اور حضور نے اس پر فرمایا تھا کہ اس نے میرا نامہ جو ہے میرا خط نہیں چاک کیا, اپنی سلطنت چاک کر دی, ٹکڑے کر دیے اپنی سلطنت کے جو کہ فی الواقع بعد میں ہو گئی. اس طرح مصر کا جو حکمران تھا مقوقس پیٹریارک آف الیگزینڈریا, اس کے بعد جب خط گیا حضور کا تو اس نے عزت کی اکرام کیا, جو بھی آپ کے سفیر آئے تھے ان کا, پھر آپ کو تحفے بھیجے, گھوڑا ایک بہت عمدہ دلدل جو ہے وہ اصل میں اسی کا بھیجا ہوا تھا اور دو جو ہیں کنیزیں, بلکہ کنیزیں کیا, وہ شاہی خاندان کی لڑکیاں تھیں, حضرت ماریہ قبطیہ جن سے کہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنہیں اپنے حرم میں رکھا اور ان سے ایک بیٹے بھی ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام. حضور نے فرمایا کہ اگر ابراہیم زندہ رہتے تو نبی ہوتے, اسی لیے میں نے علیہ السلام کہا ان کے لیے, لیکن وہ بالکل شیر خاری کی حالت تھی کہ فوت ہو گئے. بہرحال عیسائیوں کا طرز عمل بہت مختلف رہا حضور کے ساتھ یہودیوں کے مقابلے میں, یہ صورتحال تھی. اور یہودیوں کے اور عیسائیوں کے درمیان کوئی دوستی اور محبت کا باہمی تعلق سرے سے نہیں تھا اس وقت. اس میں ذرا چاہتا ہوں کہ آپ یہ تین ادوار اچھی طرح سمجھ لیں. یہودیوں کے عیسائیوں کے مابین پہلا دور وہ ہے جبکہ یہودی طاقتور تھے اور حضرت عیسیٰ ان کے حواری صرف 12 تھے,
یا چند کچھ اور لوگ اور ہوں گے ماننے والے، کمزور تھے، ان کی حیثیت نہیں تھی، تو انہیں ستایا جاتا تھا، انہیں مارا جاتا تھا، ان کو ریڈیکیول کیا جاتا تھا، ان کو پرسیکیوٹ کیا جاتا تھا. یہ پہلا دور تھا، یہ جاری رہا یہاں تک کہ پھر سینٹ پال کی کوشش سے رومی جو ہے مسلمان ہونے شروع ہو گئے، رومنز، اور یہ بات جو ہے اپنے پایہ تکمیل کو پہنچ گئی سن 300 عیسوی کے لگ بھگ، کہ کانسٹینٹائن ایمپرر آف رومن امپائر وہ ایمان لے، وہ عیسائی ہو گیا، حضرت عیسیٰ پر ایمان لے آیا. اب اس کے بعد صورتحال بدل گئی، اب عیسائیوں کے ہاتھ میں طاقت آ گئی، قوت آ گئی، اب حکومت ان کی تھی. اب انہوں نے یہودیوں کو ستانا شروع کیا، مارنا شروع کیا، ان کی انتہائی بے عزتی کرتے تھے پورے یورپ کے اندر، کیونکہ سن 70 عیسوی کے بعد سے یروشلم اور فلسطین کے علاقے سے یہودیوں کو نکال کر باہر کر دیا گیا تھا، جسے وہ ڈائسپورا کہتے ہیں. تو وہ کہیں یورپ میں چلے گئے تھے، مختلف ممالک میں، شمالی افریقہ کے ممالک میں، ایشیا کے ممالک میں، یہ ان کا انتشار کا دور ہے. تو جہاں کہیں بھی عیسائی ہوتے تھے وہ ان کے لیے ان کو تحقیر کرتے تھے، ان کی استحقار کے ساتھ پیش آتے تھے، ان کے اوپر ظلم کرتے تھے، تعدی کرتے تھے، انہیں شہروں کے اندر آنے کی بھی اجازت ہوتی تھی، جیسے کرفیو ہوتا ہے، 2 گھنٹے کا کرفیو کھل گیا ہے تو ایسے 2 گھنٹے آ سکتے ہو شہر کے اندر، ورنہ باہر گھیٹوز میں وہ رہتے تھے، نفرت شدید کرتے تھے عیسائی ان سے. یہ دوسرا دور تھا. تو اسی دور میں ایک اور خاص واقعہ بھی پیش آیا ہے، وہ میں پھر آپ کو بتاؤں گا. یہ جو اصحاب الاخدود کا واقعہ سورہ بروج میں آیا ہے، اس میں یہودی ایک بادشاہ تھا در حقیقت، جو کہ جس کی حکومت قائم ہو گئی تھی یمن میں. اس یہودی شخص نے، زونواس اس کا نام تھا، اس نے نجران کے عیسائیوں پر شدید حملہ کیا اور مجبور کیا کہ وہ یہودیت اختیار کریں اور عیسائیت سے تائب ہو جائیں. اس وقت تک عیسائیت جو ہے وہ صحیح عیسائیت تھی، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے صحیح پیروکار جو تھے، شمعون، سائمن اس کو کہتے ہیں انگریزی میں، سائمن، ان کے حواریین میں سے شمعون جو تھے، وہ حق پر رہے ہیں، صحیح راستے پر رہے ہیں، تثلیث وغیرہ کا معاملہ نہیں انہوں نے کیا، توحید پر برقرار رہے، اور حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا نہیں مانا معاذ اللہ، بلکہ اللہ کا رسول، اللہ کا بندہ مانا. تو اس حوالے سے جو شمعون کے یا سائمن کے جو پیروکار تھے وہ نصارہ تھے، وہ اپنے آپ کو عیسائی نہیں کہتے تھے. یہ سینٹ پال کے جو متبعین تھے انہوں نے اپنے لیے کرسچنز کا لفظ استعمال کیا، شروع کیا ہے، ورنہ اس سے پہلے وہ نصارہ کہلاتے تھے. لیکن یہ کہ ان لوگوں نے پھر کرسچن اور کرسچینٹی، جس کے بارے میں ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے بہت صحیح بات کہی ہے کہ یہ پریزنٹ کرسچینٹی از ناٹ کرسچینٹی ریئلی، اٹ از پالزم. یہ تو سینٹ پال کا مذہب ہے، اس نے ایجاد کیا ہے، اس کی بنائے ہوئے عقائد ہیں، اس کا بنایا ہوا نظام ہے جس پر کہ یہ موجودہ عیسائیت قائم ہے. بہرحال تو وہ جو تھے شمعون کے پیروکار تھے، وہ نجران کے اندر جو عیسائی تھے، تو ان کو مجبور کیا کہ وہ واپس آئیں پھریں اور یہودی ہو جائیں. انہوں نے انکار کیا تو بڑے بڑی کھائیاں کھودی گئیں، ان کھائیوں کو آگ سے بھرا گیا اور ان میں جو ہے ان کو زندہ جلایا گیا، پھینکا گیا آگ کے اندر جلایا گیا. یہ واقعہ جو ہے وہ سبا ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود اذ هم علیها قعود وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود. یہ واقعہ جو پیش قرآن مجید میں تفصیل سے آیا ہے سورہ بروج کے اندر، یہ کیا تھا؟ یہ عیسائیوں اور یہودیوں کی آپس کی دشمنی. تو گویا کہ اس پورے عرصے میں ان میں دوستی کبھی نہیں رہی، دشمنی رہی ہے. ایک عرصہ وہ تھا کہ یہودیوں کا غلبہ تھا اور عیسائیوں کو مارتے تھے، پھر ایک طویل عرصہ وہ آیا ہے کہ اب عیسائیوں کو غلبہ ہو گیا اور انہوں نے یہودیوں کو ستایا اور مارا. لیکن اس کے بعد اب تیسرا ٹرن جو آیا ہے اس میں، وہ آج سے کوئی 250-250 برس قبل جب رینیسنس ہوا ہے یورپ میں، جسے کہتے ہیں احیاء العلوم بھی اور تحریک اصلاح مذہب. تحریک اصلاح مذہب کے نتیجے میں کیا ہوا؟ کرسچینٹی 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی، پروٹیسٹنٹس اور کیتھولکس. ایک تیسرا بھی ہے جس کو یہ آرتھوڈاکس کہتے ہیں، لیکن وہ بہت ہی معمولی تعداد کے اندر ہے، ایسٹرن آرتھوڈاکس. اصل میں جو ہے سب سے زیادہ بڑی تعداد میں آج بھی رومن کیتھولکس ہیں اور اس کے بعد پروٹیسٹنٹس ہیں. اور امریکہ اور برطانیہ یہ خالص پروٹیسٹنٹ ممالک ہیں. یہ پروٹیسٹنٹزم جو ہے، یہ مذہب جو ہے، یہ یہودیوں کا ایجاد کردہ ہے. انہوں نے ہی اصل میں پھاڑا ہے عیسائیت کو، 2 حصوں میں تقسیم کیا، کیتھولزم اور پروٹیسٹنٹزم. اور اب یہ لوگ جو ہیں ان کے اعلی کار بن گئے. اور اس کے بعد سے اب شکل یہ بن گئی ہے کہ اب یہودی گویا کہ عیسائیوں پر کنٹرول کرنے والی طاقت ہے. تعداد بہت کم ہے، پوری دنیا میں 1.25 کروڑ سے زیادہ نہیں ہے،
13 ملین یا 14 ملین سے زیادہ نہیں ہے، 1,40,00,000 میکسیمم، لیکن یہ ہے کہ ان کا پاس جو سرمایہ ہے، ان کا جو بینکنگ کا نظام ہے، ان کے اندر جو آرگنائزیشن ہے، ان کے اندر جو سازشی کردار ہے اور اس میں ان کے ذہن کی تباہی ہے، نتیجہ کیا نکلا ہے کہ انہوں نے سارا بینکنگ کے نظام کے ذریعے سے یہ پورے ویسٹ کو کنٹرول کر لیا. اب عیسائیت اس کے تابع ہو گئی. اب ان کے مقاصد پورا کرنے کے لیے عیسائی بحیثیت مجموعی بھی تیار ہیں، ان میں خاص طور پر پروٹیسٹنٹس تیار ہیں، پروٹیسٹنٹس کے اندر بھی خاص طور پر ایونجلسٹ جو ہیں وہ آگے سے آگے بڑھ کر سپورٹ کر رہے ہیں یہودیوں کو اور اسرائیل کو، اور ان میں سے بھی جو سب سے زیادہ ہے وہ جن کے زہریلا جو جن کا مزاج ہے مسلمانوں کے اور عربوں کے خلاف، وہ نیو کونز کہلاتے ہیں، نیو کنزرویٹوز. اور یہ ساری جنگ عراق کی شروع اس لیے کی گئی تھی کہ گریٹر اسرائیل بنانا ہے اور عراق کو حوالے کرنا ہے اسرائیل کے. شاید آپ کو یاد ہو کہ شیرون نے، پتہ نہیں ابھی تک مرا ہے کہ نہیں مرا ہے، ابھی تک شاید وہ بے ہوشی پڑا ہوا ہے، لیکن شیرون نے کہہ دیا تھا عراق جب فتح ہو گیا ہے اور صدام کو شکست ہو گئی ہے، تو اس نے کہہ دیا تھا کہ ویری سون عراق ول بی ان اور ہینڈس، عراق تو ہمارے ہاتھ میں ہوگا، ہماری حکومت قائم ہوگی عراق کے اندر. تو یہ نقشہ یہ تھا. بہانے جو بنائے گئے کہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کے بہانے، القاعدہ سے تعلق کے بہانے، ایٹم بم بنانے کا کوئی سلسلہ، ایک ذرہ برابر بھی اس میں صداقت ثابت نہیں ہوئی. اور ڈھٹائی کا یہ عالم ہے کہ اس کے باوجود کھل کر جو ہے اپنی غلطی ماننے کو تیار نہیں ہے، لیکن اگر اسے پھنس گئے بری طریقے سے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں جو بھی صورتحال ہے وہ ان کے لیے بہت پریشان کن ہے. لیکن اصل قدم یہ تھا، یہ دو پریشانیاں آئی ہیں یہودیوں کو، ایک عراق میں جو صورتحال ہو گئی وہ اس امید میں تھے کہ عراق تو ہمارے پاس آ گیا، ہماری جھولی میں گر جائے گا، امریکہ اسے جو ہے فتح کر کے ہمارے حوالے کر دے گا کہ اب ڈیموکریسی تم سکھاؤ انہیں، تمہیں معلوم ہے ڈیموکریسی، انہیں تو معلوم ہی نہیں ہے، تو ڈیموکریسی کا سبق تم دو، ان کو ٹرین کرو. اور نمبر دو یہ کہ ان کا جو خیال ہوا تھا کہ حزب اللہ کو چند گھنٹوں کے اندر ختم کر کے رکھ دیں گے، جو لبنان کے اندر انہوں نے جو ریزسٹنس دکھائی ہے اور جس طرح کا مظاہرہ کیا ہے، تو یہ دو بڑے سیٹ بیکس ہیں جو پہنچے ہیں اسرائیل کو. اسی لیے ابھی ذرا وہ دبی ہوئی زبان میں باتیں کر رہا ہے، آفر بھی کر رہا ہے، حماس کو بھی آفر کر رہا ہے کہ تم اگر یہ باتیں مان لو تو ہم تمہیں تسلیم کر لیں گے اور تمہارا جو ہے تمہارے ساتھ تعلقات جو ہے بحال کروا لیں گے، اور پوری دنیا سے تمہاری امداد کا سلسلہ جو ہم نے منقطع کروایا ہے وہ اس کو دوبارہ بحال کروا دیں گے. تو یہ سارا معاملہ جو ہے، تو یہ اصل میں ان کے درمیان تین دور ہیں جو سامنے رہنے چاہیے. پہلا دور، یہودی طاقتور تھے، عیسائی کمزور تھے، تھوڑے تھے، انہیں ستاتے تھے یہودی، یہ پہلا دور تھا. دوستی بہرحال نہیں تھی، محبت نہیں تھی. دوسرا دور جس میں کہ عیسائیوں کو غلبہ حاصل ہو گیا، زبردست غلبہ حاصل ہو گیا، ان کی رومن امپائر جو ہے پوری عیسائیت کو اختیار کر لیا اس نے، لہذا اس وقت اب دور وہ آیا کہ عیسائیوں نے پھر گن گن کر بدلے لیے ہیں یہودیوں سے. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہی عیسائی اور یہودی دشمنی کا ایک واقعہ ہے کہ جو سورہ بروج کے اندر میں نے ابھی آپ کے سامنے رکھا ہے کہ سامنے آیا ہے کہ 20,000 کے قریب تعداد آتی ہے. اصل میں ان روایات کے بارے میں مختلف روایات ہیں، مولانا سید ابو العلا مودودی صاحب نے اپنی تفہیم میں وہ ساری روایات نقل کی ہے، پھر جو ایک بات سب سے زیادہ انہیں قوی نظر آئی ہے اس کو بیان کیا ہے، اس لیے کہ وہ جو کنٹمپریری ہسٹورینس تھے ان کے بیانات کے ساتھ بھی مطابقت اس رائے کی بنتی ہے کہ یہ اصل میں ایک یہودی حکمران تھا جو جس نے کہ نجران کے عیسائیوں پر حملہ کیا، ان کو فتح کیا، پھر انہیں مجبور کیا کہ وہ عیسائیت کو ترک کر دیں اور یہودیت اختیار کریں. ان کے انکار پر ہزاروں، 20,000 کی تعداد آتی ہے کہ ان کو زندہ جلایا گیا. اور یہ واقعہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے کوئی سمجھیے کہ 20-25 برس پہلے ہوا ہے، 523 عیسوی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اصحاب الاخدود کا. اور لیکن اس کے بعد پھر یہ کہ ان لوگوں نے، عیسائیوں نے پھر دہائی دی، ایمپرر جو تھا روم کا اس کے دربار میں جا کر دہائی دی کہ یہ ہمارے ساتھ یہ سلوک ہوا ہے. حبشہ میں عیسائیوں کی حکومت تھی، وہاں جا کر فریاد کی، پھر وہ حبشہ کے بادشاہ نے پھر فوجیں بھیجی ہیں اور انہوں نے حملہ کر کے زو نواس کی حکومت ختم کی اور وہاں پہ پھر عیسائیوں کی حکومت قائم ہو گئی جو حضور کے دور تک قائم تھی. اور آپ کو معلوم ہے کہ جس سال حضور کی ولادت ہوئی ہے وہ ابرہہ تھا، وہی یمن کا، وہ حبشی جو ہے وہ حکمران جو آیا تھا ہاتھی لے کر اور بڑی فوج لے کر خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے، منہدم کرنے کے لیے. تو وارایت الذی، وہ جو آپ نے پڑھا، عالم طرح کیف فعاد عربوں کا بے اصحاب الفیل،
علم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طوراً ابابیل، یہ واقعہ ان کا ہے کہ جو سامنے آتا ہے. بہرحال تیسرا دور میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے، یہ رینائسنس کے بعد جو یورپ میں بیداری ہوئی ہے، اس میں بھی اس کی بھی لمبی پس منظر ہے، اس کا تاریخ ہے، وہ میں اب تفصیل میں نہیں جا سکتا. تو اس کے اندر یہ ہے کہ رفتہ رفتہ یہودیوں نے عیسائیوں کو گویا کہ فتح کر لیا ہے. اب یہودیوں کے ہاتھ میں کھلونا ہے عیسائی، دی سول سپریم پاور آن ارتھ جو ہے وہ اس کی جو ہے ہاتھ میں، اس کی جو ہے ساری پالیسیاں جو ہیں وہ ساری کی ساری کنٹرول ہوتی ہیں یہودی نیو کونز خاص طور پر، اور جو یہودیوں اور یہودی ہیں. تو اس حوالے سے یہ بات جو ہے کہ بعض ہوں مولیا و بعض، یہ اب ہوئی ہے. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یہ جو سورت اس سورہ مائدہ کی آیات 51-52 ہیں، اس کا صحیح ترین اطلاق آج ہوتا ہے، گویا کہ جس وقت قرآن نازل ہوا ہے اس وقت یہ پیشن گوئی کے درجے میں تھی کہ ایک وقت آئے گا کہ یہ بالکل ایک دوسرے کے ساتھ ہو جائیں گے، اور ایک دوسرے کے ساتھ ہینڈ ان گلو والی بات ہو جائے گی، بعض ہوں مولیا و بعض، یہ ایک دوسرے کے جو ہے ساتھی بن جائیں گے، دوست بن جائیں گے. یہ ایک پیشن گوئی کی بات تھی جو کی جا رہی ہے، ورنہ قرآن مجید کے نزول کے وقت صورت وہ تھی جو آیت نمبر 82 میں آئی ہے، لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، تم دیکھو گے لازماً کہ اہل ایمان سے عداوت میں، دشمنی میں تو شدید ترین ہے کون؟ یہودی اور مشرکین. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى، اور تم پاؤ گے اور دیکھو گے کہ اہل ایمان سے محبت میں قریب ترین وہ ہیں جنہوں نے کہا کہ ہم نصارہ ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ نصارہ اصل میں حضرت شمعون کے پیروکاروں کا نام ہے، وہ اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے، کرسچینز نہیں کہتے تھے. یہ پال کے جو پیروکار تھے انہوں نے اپنے لیے کرسچینز کا لقب اختیار کیا ہے. ذالک بانہ منہم قسیسین و رہبان، اور یہ اس لیے ہوا ہے کہ ان میں قسیسین بھی ہیں، عالم بھی ہیں، اور راہب بھی ہیں، درویش بھی ہیں. یہ سورہ حدید میں ہمارا جو منتخب نصاب کا آخری درس ہے اس میں یہ بات سامنے آتی ہے، وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوا رَأْفَةً وَرَحْمَةً، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکاروں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے رحمت، رافت، مودت، نرمی، شفقت یہ پیدا کر دی تھی، لیکن انہوں نے اس کو آگے بڑھا کر رحبانیت کی شکل اختیار کر دی. وَرَحْبَانِيَتْ اَبْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ، اس کی ہم نے ان کے اوپر پابندی نہیں لگائی تھی، لیکن بہرحال ان کے اندر تھی. تو یہ شفقت اور محبت اور نرمی مزاج کی، یہ خاص طور پر قسیسین اور رہبان، ان کے جو درویش اور راہب ہوتے تھے اور ان میں جو عالم ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ راہب، ان کے کیسے کیسے راہب موجود تھے حضور کی بعثت کے وقت. بحیرہ راہب وہ ہے جس نے حضور کو بچپن میں پہچان لیا تھا، جب ابو طالب اپنے قافلے کے ساتھ، تجارتی قافلے کے ساتھ حضور کو لے گئے تھے شام، تو وہاں بحیرہ راہب نے دیکھا اور دیکھ کر کہا کہ یہ بچہ کون ہے. بتایا گیا کہ یہ مکے کے ایک سردار ہیں، اس کا بیٹا ہے، یتیم ہے. اس نے پھر کہا ابو طالب سے، اس بچے کی حفاظت کرنا، یہودی اس کے دشمن ہوں گے اور اس کو قتل کرنا چاہیں گے، پوری حفاظت کرنا. اس نے پہچان لیا تھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو اسی طریقے سے ایک اور راہب تھا جس نے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہدایت کا راستہ دکھایا، اللہ نے اس کو ذریعہ بنا دیا، کیونکہ وہ تو فارس میں پیدا ہوئے تھے، ان کا باپ جو ہے وہ آتش کرنے کا منتظم تھا، لیکن انہوں نے جب کہا کہ ہم آگ خود جلائیں اور اس آگ کے اندر ہم جو ہے خود لکڑیاں ڈالیں، تو ایندھن ڈالیں تو وہ آگ جلے، ہم اسی کو پوجنے شروع کر دیں. لہذا وہ اپنے اس دین سے تائب ہو کر، پھر جیسے حضرت ابراہیم کو نکلنا پڑا تھا اپنے باپ کے گھر سے، وہ بھی نکلے، انہیں ملک بھی چھوڑنا پڑا، وہ شام میں آئے اور یہاں انہوں نے عیسائیت اختیار کی. اور سمجھ لیجئے کہ حضور کی بعثت سے پہلے اسلام عیسائیت ہی تھا، اس لیے کہ جب تک حضور نہیں آئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور نبوت جو ہے وہ جاری تھا. تو اس ایک راہب کے پاس رہے، پھر اس کے انتقال کا وقت آ گیا تو ایک دوسرے راہب کا اس نے پتہ بتا دیا، اس کے پاس رہے، پھر اس کے بعد جب اس کے بھی انتقال کا وقت آ گیا تو کہا انہوں نے کہ میں کہاں جاؤں گا آپ کے بعد، آپ مجھے بتائیں. تب اس نے کہا کہ میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ جنوب کی طرف کھجوروں کی سرزمین میں آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے، تم جاؤ، ٹرائی یور لک، دیکھو قسمت آزمائی کرو، شاید اللہ تمہیں ان کے قدموں میں پہنچا دے. اس ہدایت پر انہوں نے ایک قافلے میں شرکت اختیار کی جو مدینہ منورہ آ رہا تھا، اس پر جو ہے ڈاکہ پڑا، ڈاکوؤں نے پکڑ لیا، پکڑ کر انہیں غلام بنا کر فروخت کیا. تو لیکن ایک یہودی نے جو مدینہ کا یہودی تھا اس نے خرید لیا، تو مدینہ تو پہنچ گئے لیکن پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھی غلامی کی، خود اپنی آزاد مرضی سے تو نہ کہیں جا سکتے نہ آ سکتے.
لہذا سن تو رہے تھے کہ حضور ایک شخص نے دعویٰ کیا ہے مکے کے اندر نبوت کا، تو اسے سمجھ میں تو بات آ رہی تھی کہ جو میرے راہب نے بتایا تھا شاید وہ بات پوری ہونے والی ہے اب، لیکن پھر جب حضور مدینے آ گئے تو اب کسی طریقے سے اجازت لے کر اپنے آقا سے یہودی سے اور کچھ کھجوریں لے کر وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور پیش کیا. حضور نے فرمایا کیا ہے؟ عرض کیا یہ صدقہ ہے. فرمایا نہیں صدقہ میں نہیں لیتا، یہ غریبوں کا حق ہے، ان کو تقسیم کر دوں. پھر کچھ دنوں کے بعد یہ اصل میں علامت اس راہب نے بتائی تھی کہ وہ صدقہ قبول نہیں کریں گے، ہدیہ قبول کر لیں گے. کچھ دنوں کے بعد پھر اسی طرح کیا، پھر جب حضور نے پوچھا کیا ہے، عرض کیا کہ یہ ہدیہ ہے. اچھا ٹھیک ہے، ہدیہ میں قبول کرتا ہوں، پھر یہ مان لے آئے. تو اب میں بتا یہ رہا تھا کہ یہ راہب جو ہے حضور کے زمانے تک ابھی وہ صحیح العقیدہ نصارہ موجود تھے، بلکہ کہنا چاہیے کہ ان کا ایک طرح سے غلبہ تھا، ان کو جو ہے پوری قوت حاصل تھی. لہذا ان میں فرمایا قسیسین بھی ہے، روحبان بھی ہے. یہ یہودی جو ہے وہ اپنے علماء کو کہتے ہیں ربائس، ربائس، ربی، ربیون، یہ ان کے لیے الفاظ ہے. ربائس آج بھی بولتے ہیں، آج بھی یورپ کے اندر امریکہ میں ربائس. اور جو ان کے جو درویش قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے ان کے ہاں الفاظ اور جو ہے مختلف ہیں. احبار، احبار علماء کے لیے ہے، ربائس جو ہے وہ خدا رسیدہ لوگوں کے لیے. عیسائیوں میں قسیسیس اور روحبان. راہب وہ ہیں درویش بنش جو ترک دنیا کر کے کہیں خانقاہوں میں بیٹھے ہوئے تھے، اور ان کے جو بڑے عالم تھے وہ قسیس تھے. وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، چونکہ ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے نرمی اور رقت اور شفقت پیدا کی ہوئی تھی، اور ان میں استکبار نہیں تھا، تکبر نہیں تھا. لہذا ان کا معاملہ یہ ہے کہ اس وقت حضور کے زمانے میں ان کا معاملہ یہ تھا کہ حضور کی مخالفت نہیں کی، بلکہ حتی الامکان جو دیکھنے میں آیا وہ یہ ہے کہ ان کی طرف سے اچھے طرز عمل کا مظاہرہ ہوا ہے. دو باتیں اور بھی نوٹ کر لیجئے. سورہ بقرہ میں فرمایا گیا ہے قالت الیہود لیست النصارى علی شیء وقالت النصارى لیست الیہود علی شیء وہم یتلون الکتاب. یہ یہودی کہتے ہیں کہ نصارہ کی کوئی حقیقت نہیں ہے، ان کی کوئی بنیاد ہی نہیں، جڑی نہیں ہے. اور نصارہ یہ کہتے ہیں، نصرانی کہتے ہیں کہ یہودیوں کی کوئی اصل نہیں ہے، کوئی جڑ بنیاد نہیں ہے، حالانکہ وہ ایک ہی کتاب کے پڑھنے والے ہیں. تو تورات کو دونوں مانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے درمیان اختلاف تھا، شدید اختلاف تھا، کوئی دوستی اور محبت کا تعلق نہیں تھا. اسی طریقے سے ان کا اگر قبلہ جو ہے یروشلم تھا، جو ہیکل سلیمانی یہ قبلہ تھا، لیکن اس میں بھی عیسائی جو ہیں وہ مشرقی کی طرف رخ کرتے اور یہودی مغربی طرف رخ کرتے. یہ کہ حضرت سلام علیہ جو ہے وہ کے مشرق میں گیا تھا، اختلاف کا درشت تھا، وہ ایک دوسرے نہیں تھے. ہاں معاملہ جو میں نے کیا ہے کہ وہ آیا اس وقت معاملہ جو ہے یہ ہو گیا ہے کہ یہ ایک ساتھی ہو اللہ نام اللہ تعالیٰ نسا اولیاء بابو اولیاء باس. یہ ہویا کہ میرے نزدیک ایک گتھی جو اس دور میں خار پور رسپرپ ہے، وہ جو آج ہوئے ہیں اور وہاں جو تحصیل ہوا ہے وہ آکار بھی آئی اور پوری عیسائیت آجیوں کی آئیکار بن گئی ہے. یہ کیسے کر رہا ہے اکو قرآن